अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलिहि व सहाबिही। सब दोस्तों को खुशामदीद दोबारा। तो आज जो नए हमारे से कुछ दोस्त आए हैं तो उनको थोड़ा सा बताने के लिए कि हम करते क्या हैं, तो हम इसी को फॉलो करते हैं। अल्लाह ताला कुरान पाक में कहते हैं अफला यतदब्बरून, क्या तुम गौर नहीं करते? बल्कि गौर करें यहाँ पे, क्या ये गौर नहीं करते? तो अल्लाह ताला थोड़ा सा इसमें खिफगी का या नाराज़गी का इजहार है यहाँ पे कि तुम्हें कुरान भेजा और तुम गौर ही नहीं करते। ऐसे बंदा नहीं कहता कि यार ये लोग तो गौर ही नहीं कर रहे या ये तवज्जो नहीं दे रहे। तो हम यही ज़हन में रख के तो हम कुरान पे ही तदब्बर करते हैं। और हमने कुरान पाक को हमने आखिर से शुरू किया था, हम सूरत बाय सूरत उसकी तफसीर पढ़ रहे हैं असल में। तो इसी को मद्देनज़र रख के हम चल रहे हैं। तो आज जो ये हुआ ये कि नुमान भाई का ऑर्डर था मेरे लिए कि आप तैयार करेंगे ये सब मौजू ख़त्म नबूवत। तो आज उसी पे हम इंशाल्लाह बात करेंगे। थोड़े से पॉइंट हैं जो हम इंशाल्लाह कवर करेंगे टुगेदर। एक तो हम पहले देखेंगे अकीदा ख़त्म नबूवत होता क्या है असल में, इससे मतलब क्या है इससे। फिर हम देखेंगे झूठे नबी कहाँ से शुरू हुए, इनकी तारीख क्या है। और इसी के अंदर फिर हम देखेंगे कि कादियानी कौन थे और इनके दावे क्या थे। फिर इसके बाद इंतहाई एक अहम मौजू हम देखेंगे कि असल मसला है क्या इसके अंदर, तो उस पर थोड़ा सा गौर करेंगे इंशाअल्लाह। और फिर उसके बाद हम मौलाना मौदूदी साहब की एक छोटा सा एक किताबचा है कोई 20-30 सफ़े का, उसमें से हम जल्दी से थोड़ा सा गो थ्रू करेंगे क्योंकि काफ़ी ज़्यादा है, हम पूरा नहीं कर सकेंगे, लेकिन ज़्यादातर ये हम पॉइंट्स कवर कर लेंगे इंशाअल्लाह। तो यही मद्देनज़र रखते हुए हम शुरू करते हैं। ख़त्म नबूवत का मसला क्या है। सबसे पहले हम इस आयत पे थोड़ा सा गौर करना हमने, फिर इसके अंदर हम जाएंगे तफसील से। अल्लाह ताला कहते हैं अल-यौम अकमलतु लकुम दीनकुम, मैंने तुम्हारे लिए दीन की तकमील कर दी, कामिल कर दिया, मुकम्मल कर दिया, वेरी क्लियर यहाँ पे कहा। और फिर अल्लाह ताला कहते हैं कि मैंने तुम्हारे लिए इस्लाम चूज़ कर लिया, चुन लिया कि हमारा दीन सिर्फ इस्लाम होगा। अच्छा, ये आयत ज़हन में रखते हुए अब मैं आपसे पूछूंगा आपके जहन में क्या है कि ख़त्म नबूवत से क्या मतलब है। अकीदा ख़त्म नबूवत जब हम बात करते हैं तो इससे क्या मुराद हो सकती है। दीन की तकमील हो गई है, तो जैसे कि अल्लाह ताला ने मुख्तलिफ अक़वाम पे किताबें भी नाज़िल की, कुछ किताबों के बगैर भी नबी भेजे। जब दीन की तकमील कर दी है तो इसका मतलब खालिसतन ये है कि अब कोई नबी नहीं आएंगे। ठीक है, और कोई भाई कोई ऐड करे ख़त्म नबूवत में कि नबूवत का अकीदा है क्या चीज़। हज़रत सल्लल्लाहु आखिरी नबी थे जी, बिल्कुल सही, उनके बाद जो है नबूवत का सिलसिला ख़त्म हो गया, बस वो बिल्कुल सही बात। मैं थोड़ा सा डिटेल में जाता हूँ इसमें, हम पूरा अकीदा नहीं देखेंगे क्योंकि हम सिर्फ ख़त्म नबूवत की बात कर रहे हैं। तो ख़त्म नबूवत के 6 दरवाजे हैं असल में, और सारे दरवाजे नबी के वसल्लम ने बंद कर दिए। सबसे पहला दरवाज़ा कौन सा बंद किया था? वही का दरवाज़ा। नबी वसल्लम ने फरमाया कि मेरे बाद किसी को वही नहीं आएगी, ये उनकी हदीस है। तो वही बंद होगी तो फिर क्या हो गया, फिर उसके बाद रसूलों का सिलसिला बंद हो गया। दूसरा दरवाज़ा, अब रसूल नहीं आएंगे। तीसरा दरवाज़ा, नबी नहीं आएंगे। अच्छा, इस पर गौर कीजिए, मैं थोड़ा रोकता हूँ। नबी और रसूल मैंने दोनों का अलग-अलग जिक्र किया। आपको पता है क्या फिर फ़र्क है दोनों में, कुछ अंदाज़ा किसी को हो? रसूल तो पैगाम देने वाले और नबी भी पैगाम देने वाले हैं। जिनको अल्लाह पाक ने एक किताब दी हो, फॉर एग्जांपल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुरान दिया, तो वो डिस्टिंग्विश करता है। बिल्कुल सही है, हाँ, यही बात है। सारे जो नबी हैं वो नबी हैं, लेकिन उनमें से जिनको एक शरीयत दी गई, जिनको एक किताब दी गई, उनको हम कहते हैं कि वो रसूल हैं असल में। तो रसूल कम है, नबी सारे हैं असल में। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रिसालत का दरवाज़ा भी बंद कर दिया, नबूवत का दरवाज़ा भी बंद कर दिया। ये हो गए 3 दरवाजे। चौथा दरवाज़ा कौन सा हुआ? किताब का दरवाज़ा भी बंद कर दिया, क्योंकि अब कोई नई किताब नहीं आएगी। ये हो गया चौथा। 5वां कौन सा हो गया? अब कोई शरीयत नहीं आएगी, ठीक है। और छठा मैं थोड़ा सा हक से बोले, हाँ, और हमारी उम्मत है आखिरी उम्मत, तो हमारी उम्मत के बाद कोई नबी, कोई उम्मत नहीं आएगी। तो ये 6 दरवाजे हैं, ये 6 के 6 दरवाजे ही बंद कर दिए गए। और ये तमाम इनको मिला के हम कहते हैं कि ख़त्म नबूवत, अकीदा ख़त्म नबूवत के ख़त्म नबूवत का अकीदा है क्या चीज़। तो उसके अंदर हमने 6 चीज़ें देखी हैं। नंबर 1 द मोस्ट इंपॉर्टेंट वही, फिर नबी, फिर रसूल, फिर उम्मत, फिर किताब, फिर शरीयत। ये सारी चीज़ें ख़त्म कर देंगे, बंद कर देंगे हमारे नबी के ऊपर। अच्छा, अब आपका अबू बकर का सवाल था कि वही तो ज़ाहिर है रसूल को आएगी और नबी को भी आएगी, वरना उसको पैगाम कैसे मिलेगा। हाँ, एक बड़ा दिलचस्प नुकता इसमें ये निकलता है कि हमारी शरीयत से पहले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक, इससे पहले जो था, नबियों के अलावा आम लोगों को भी वही आती थी।
یہ بھی آپ یاد رکھیے، بھی ایک حدیث آئے گی میں آپ کو دکھاؤں گا. تو عام لوگوں کو بھی وحی آتی تھی، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اب کسی کو وحی نہیں آئے گی، ختم. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا اپنی حدیث میں کہ میرے بعد کسی کو وحی نہیں آئے گی، بلکہ ایک حدیث میں کہا کہ اگر وحی آنی ہوتی تو عمر کو آتی. ہم پڑھیں گے انشاءاللہ بعد میں وہ حدیث بھی. تو اس لیے یہ بھی ختم. یہ ساری چیزیں جب جو ہے نا، یہ عقیدہ ختم نبوت کہلاتی ہیں اصل میں. ان میں سے آپ کوئی دروازہ بھی نہیں کھول سکتے، سارے دروازے بند ہیں. سب سے امپورٹنٹ دروازہ وحی کا ہے، کیونکہ جب وحی کھلتی ہے تو تب یہ ساری چیزیں کھلتی ہیں، ورنہ تو ہم اللہ تعالیٰ سے کوئی تعلق قائم ہی نہیں نہ کر سکتے. ہمارا اللہ سے تعلق ہی اس کے تھرو ہوتا ہے. وہی بند تو سب کچھ بند. یہاں پہ میں نے ایک سٹار لگایا ہے نبی کے نیچے. یہاں پہ ایک نقطہ غور کرنے کا یہ ہے کہ یہاں نئے نبی کی بات ہو رہی ہے. ایک نبی دوبارہ آئے گا، اور آپ کو پتہ ہی ہے کون آئے گا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام دوبارہ تشریف لائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ، لیکن وہ بطور نبی نہیں آئیں گے، اب وہ بطور امتی آئیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. لیکن بہرحال یہ نقطہ میں نے لکھا ہے، میں نے اس لیے مارک کیا ہے کہ اسی کے اوپر قادیانیوں نے اپنی جو عمارت کھڑی کی تھی. ہم پڑھیں گے انشاءاللہ اس کو تھوڑا سا آگے جا کے. بہرحال یہ عقیدہ ختم نبوت. اب یہ کلیئر ہونا چاہیے، کوئی بندہ بھی اس کو نہیں کھول سکتا اب. اچھا جی، اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں جھوٹے نبیوں کا سلسلہ. تو جھوٹے نبیوں کا جو سلسلہ ہے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے اندر ہی شروع ہو گیا تھا. اور پہلا جو جھوٹا نبی تھا مسیلمہ، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے اندر ہی آ گیا تھا. لیکن کیونکہ اس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خود موجود تھے، صحابہ کرام تھے، تو اس کی دال اتنی گلی نہیں تھی. ہاں البتہ اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہو گیا، ابو بکر صدیق بن گئے خلیفہ. تو اس کے دور میں پھر اس نے سر اٹھایا تھا. یہ بنی حنیفہ قبیلے سے تھا اصل میں. تو اس نے کافی شور مچایا تھا، کافی مسئلہ مسائل بنائے تھے اس نے. اور اس کو پھر انہوں نے مطلب پکڑا تھا، شاید قتل ہو گیا تھا. اور اس کا جو قبیلہ سارا اس کو کافی انہوں نے مطلب جنگ ہوئی تھی باقاعدہ. مسلمہ کذاب. اچھا اس کے بعد پھر بہت سارے آتے رہے درمیان میں، بہت سے جھوٹے نبی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بشارت ہے کہ ہماری امت میں 30 جھوٹے نبی آئیں گے. تو اس طرح سے وہ چلتے رہے. میں سب کا ذکر نہیں کروں گا. آج ہماری جو ڈسکشن ہوگی وہ مرزا غلام احمد کے بارے میں ہوگی. یہ قادیانیوں کا بانی تھا، تو اس پہ ہم تھوڑی ڈسکشن کریں گے. تو کوئی سوال ہو تو پوچھتے جائیں ساتھ ساتھ. اچھا قادیانی کون تھے، اس کا ہم جواب دیتے ہیں. میں نے نام آپ کو بتا دیا. یہ جو بندہ تھا مرزا غلام احمد، اس نے یہ شروع کی تھی یہ تحریک. اس کی پیدائش ہوئی تھی قصبہ قادیان امرتسر جو ہے انڈین پنجاب کے اندر جو بڑا شہر ہے، اس کے پاس ایک قصبہ تھا، اس کے اندر اس کی پیدائش ہوئی ہے. تقریباً 1840 میں یہ پیدا ہوا ہے اور 1908 میں اس کی وفات ہو گئی تھی. اچھا کافی تیز آدمی تھا. زیادہ تر جن لوگوں نے نبوت کا دعویٰ کیا ہو یا اور الٹے سیدھے کام کیے ہوں، عام طور پر ذہنی طور پر بہت تیز ہوتے ہیں، بہت شارپ لوگ ہوتے ہیں، باتوں میں تیز لوگ ہوتے ہیں یہ لوگ. اور یہ بندہ بھی بہت تیز تھا. اور اس نے بطور مناظر اپنا کیریئر شروع کیا تھا. شروع میں مذہبی گھرانے میں پیدا ہوا تھا اس وقت کے لحاظ سے، تو یہ مناظرے کرتا تھا. مثلا عیسائیوں کے خلاف، اس وقت وہاں پہ ہندوؤں کے خلاف یہ مناظرے کر کے جیتتا تھا باقاعدہ. اور اسی بنا پہ لوگوں نے اس پہ ٹرسٹ کرنا شروع کر دیا. تو یہ ان کے لیے ایک فگر بن گیا مطلب باقاعدہ. اچھا پھر اس نے ایک کتاب لکھی ہے براہین احمدیہ. کافی ساری جلدوں کے اندر یہ کتاب ہے، اور یہ ان کی قسم کی بیس بک کہہ لیں، ان کی بنیادی کتاب ہے ان کی یہ. اچھا پھر اس نے 1892 میں جا کے، جب 40-42 سال کا ہوگا رفلی، اس وقت آ کے پھر اس نے دعویٰ کیا تھا نبوت کا. تو ہم دیکھتے ہیں نبوت میں کیسے گیا، وہ میں ساری آپ کو پوائنٹ بتاتا ہوں. پہلے آپ سے میں یہ سوال کروں گا، آپ کے خیال میں آپ کو یاد ہے کہ یہ مرزا قادیانی تھا، اس نے کون کون سے دعوے کیے تھے؟ مہدی کا اور نبی ہونے کا. اور کوئی یاد ہو آپ کو؟ وہی آتی. ٹھیک ہے. اور تقریباً آپ نے کور کر لیے. میں ہم ان کو آپ دیکھ لیتے ہیں کیا کیا کیے اس نے دعوے. اس کے دعوے یہ تھے، نمبر 1 تو یہ پہلا دروازہ میں نے کہا تھا سب سے اہم دروازہ، اس نے وحی کا دروازہ کھولا تھا کہ مجھے وحی آتی ہے، نمبر 1. پھر اس نے کہا تھا میں مہدی ہوں، نمبر 2. پھر اس نے کہا تھا میں مسیح ہوں، مسیح موعود ہوں، یعنی میں عیسیٰ ہوں. اصل میں یہ کہتا تھا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام فوت ہو گئے. یہ کہتا تھا وہ سولی پہ نہیں چڑھے بلکہ وہ فوت ہو گئے تھے، بلکہ وہ کہتا ہے ان کی قبر انڈیا میں، اصل میں کشمیر میں. تو اس طرح کی باتیں یہ بناتا تھا. تو یہ کہتا تھا کہ وہ فوت ہو گئے ہیں اور ان کی جگہ اللہ تعالیٰ نے مجھے بھیجا اور مجھے مسیح بنایا ہے. تو یہ اس کے دعوے تھے. اور اسی طرح سے ایک اور بہت اہم دعویٰ یہ کرتا تھا، وہ یہ تھا، یہ کہتا تھا میں ذلی ہوں، میں ذلی نبی ہوں.
ذیلی نبی کیا ہوتا ہے؟ ذیلی ہوتا ہے ذیلی دارہ ہوتا ہے نا، ہم اردو میں بولتے ہیں، یعنی ماتحت دارہ، انڈر والا، کسی چیز کے اندر ہو. تو یہ کہتا ہے میں ذیلی نبی ہوں. نبیوں کے اندر کچھ نبی جو ہیں، ذیلی کا مطلب ہوتا ہے سایہ، زیر سایہ، کس سایہ کے اندر، انڈر سمون. تو انبیاء کے دوران کچھ انبیاء جو ہیں وہ زیر سایہ بھی آئے ہیں. وہ نبی بھی تھے لیکن کسی کے ماتحت بھی تھے. کوئی اگزامپل یاد ہے آپ کو کوئی؟ بالکل صحیح بات ہے، بالکل صحیح ہے. تو حضرت جو ہارون تھے، حضرت موسیٰ کے ذلی نبی تھے وہ. تو یہ کہتا تھا میں ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ذلی نبی ہوں، اصل میں یہ کہتا تھا. ڈیٹیل ہم بعد میں پڑھیں گے، اس کی نیچے آ رہی ہے. اچھا، یہ عقل کا استعمال کرتا تھا. عقل کا استعمال جو ہے ہماری شریعت کے اندر وہ ایک مخصوص دائرے کے اندر ہم کر سکتے ہیں، اس کو کھلا نہیں ہم چھوڑ سکتے. ہم نے پہلے کچھ عرصہ پہلے پڑھا تھا کہ کوئی سچویشن ہے، مثال کے طور پر یہ فون آ گیا، کرپٹو کرنسی آ گئی، یہ سچویشن آ گئی، اور اس کے لیے پھر ہم لے کے آتے ہیں دلیل کہاں سے آتی ہے؟ قرآن، سنت، اجماع وغیرہ وغیرہ. تو یہ دلیلیں ہوتی ہیں. دلیل یہاں سے آتی ہے، عقل درمیان میں بیٹھتی ہے. عقل کیا کرتی ہے؟ سچویشن کو سمجھا اور یہاں سے دلیل لا کے اس کو جوڑ دیا، اس کا جواب دے دیا. یہ ہوتا ہے. لیکن یہ جو لوگ تھے، اس طرح کے جو ڈوجی کیریکٹرز ہوتے ہیں، عام طور پر عقل کا استعمال کرتے ہیں. اچھا دیکھیے، بڑی خوبصورتی سے اس نے وحی کا دروازہ کھولا. پہلے وحی کا دروازہ کیسے کھولا؟ اس نے کہنا شروع کر دیا کہ جی دیکھیں، وحی کیا ہے؟ وحی اللہ کی ہدایت ہے. اللہ کی ہدایت ہے انسان کے لیے. تو جب تک انسان موجود ہے تو ہدایت کی ضرورت کیسے ختم ہو سکتی ہے؟ کہتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تو 1000 سال ہو گئے، اب نئی چیزیں آ گئی. اس وقت موٹر بن گئی تھی، جہاز بن گئے تھے، تو وہ ہدایت ہمیں کیسے پوری ہو سکتی ہے؟ ہمیں تو اور ہدایت چاہیے. تو اللہ کی رحمت ہے، اصل میں وہی اللہ کی رحمت ہے، اللہ کی ہدایت ہے انسانیت کے لیے. جب تک انسانیت ہے تب تک ہدایت چاہیے، تو تب تک وہی چاہیے. تو غور کریں، بظاہر اس کے اندر کتنی پاورفل بات اس نے کی کہ یار 1000 سال پہلے وہی کیسے بند ہو سکتی ہے؟ ہمیں تو اب ضرورت ہے ہدایت کی. تو اس طرح سے عام لوگوں کو، یہ پنجاب کے اندر آیا تھا، اس وقت دیہاتوں کے اندر اتنی زیادہ لوگوں کی سمجھ نہیں تھی، تو ان لوگوں نے اس کو بائی کر لیا، بیسیکلی یہ کہہ لیں. تو انہوں نے اس کو ایکسیپٹ کر لیا کہ ٹھیک ہے جی وہی آتی ہے. اچھا، ایک بات، اس نے پہلے وحی کا دروازہ کھولا کیونکہ نبی بننے کے لیے وحی کی ضرورت تھی. وحی کے بغیر تو کوئی نبی نہیں نہ بن سکتا. تو پہلا دروازہ اس نے یہ کھولا، بلکہ یہ توڑا اس نے دروازہ. اچھا، پھر کہتا تھا کہ دیکھو ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سب سے بلند و برتر، وہ فوت ہوئے، وہ زمین میں چلے گئے، دفن زمین میں چلے گئے، اور حضرت عیسیٰ اتنے درجے کے نہیں، وہ اوپر چلے گئے. یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ غور کریں کہ میرا محمد نیچے چلا گیا اور آپ کے عیسیٰ جو اتنے درجے والے اوپر چلے، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ ہو ہی نہیں سکتا. تو اس لحاظ سے اس نے کہا کہ نہیں، عیسیٰ بھی فوت ہو گئے اور وہ بھی دفن ہو گئے. ایک کلیم کیا تھا اس نے. حالانکہ غور کیا جائے، اوپر نیچے جانے سے کوئی فرق نہیں پڑتا، جس کی جو حیثیت ہو تو ہے. مثلا جو صحابہ کہف بھی تو 309 سال تک وہ مردہ رہے، پھر زندہ ہو گئے، تو ان سے ان کا درجہ زیادہ نہیں ہو گیا. اسی طرح سے اور بھی ہے، حضرت ادریس کے بارے میں کہا جاتا ہے، خضر کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ بھی زندہ ہیں ابھی، لیکن ان سے اس کا مطلب نہیں کہ نبی سے ہمارے بہتر ہو گیا یا کچھ ہو گیا. یہ قابل بنتا نہیں تھا، لیکن اس نے بیوقوف بنا کے تو یہ کام بھی کر دیا. اچھا، اسی طرح سے اس کو سپورٹ کس نے کی؟ پھر ایک تو اس نے دیہات میں سپورٹ لی. پہلے یہ پنجاب میں پھیلا تھوڑا سا، پھر یہ سندھ کے اندر پھیلا. ان کا یہ پلان یہ تھا کہ پہلے تو ہم بلوچستان قابو کریں گے کیونکہ اس میں آبادی تھوڑی ہے، ہم پورا پروونس لے لیتے ہیں. اور اس نے کچھ خط بھی لکھے ہیں دوسرے لوگوں، افغانستان کے جو اس کو افغانستان پتہ نا آپ کبھی بھی غیروں کے نرکے میں نہیں آیا، کبھی بھی ہماری مسلمانوں کے اندر ہی رہا ہمیشہ ہی. تو وہاں کے اس کے جو ان کا جو والی تھا اس کو بھی اس نے خط لکھا تھا. تو اس نے کہا کہ تم میرے پاس آؤ، میں تمہارا بندوبست کرتا ہوں. تو اس نے تو اس کو بکھا دیا ویسے ہی. بلوچستان پہ ان کی کوشش تھی قابو کرنے کی، چھوٹا ایریا ہے، ناخواندہ زیادہ تھا، تو وہاں قابو کر لیں، لیکن وہ قابو نہیں ہوا ان سے زیادہ. ہاں البتہ سندھ میں ان کا کافی زور رہا. پھر اس وقت پنجاب سندھ ان کے قابو میں رہا کافی سارا. وعلیکم السلام. اچھا، تو اس وقت انگریز کی حکومت تھی، انگریز ان کو سپورٹ کرتا تھا اور یہ انگریزوں کو سپورٹ کرتا تھا. اس نے فتویٰ دیا تھا کہ جہاد ضروری نہیں ہے، اللہ تعالیٰ نے جہاد ختم کر دیا، کیونکہ اس وقت کیا تھا، مجاہدین انگریزوں کے خلاف لڑتے تھے. تو اس نے کہا جہاد کی ضرورت ہی نہیں ہے. پھر اس نے کہا کہ ہمیں انگریزوں کی ہیلپ کرنی چاہیے، یہ ہم پروٹیکٹ کرتے ہیں. وجہ اس کی یہ تھی کہ انگریز واقعی ان کو پروٹیکٹ کرتے تھے انگریزوں کی، کیونکہ یہ انگریزوں کی سپورٹ کرتا رہا اور انگریز ان کی سپورٹ کرتے تھے، کیونکہ انگریز تو ویسے ہی چاہتے تھے کہ ہمارا دین خراب ہو جائے اور اسلام سے ویسے ہی گھبراتے تھے. تو اس بیس کے اوپر ان لوگوں نے یہ چیزیں پھیلائیں. تو اس نے وہی سے شروع کیا. پہلے یہ کہتا رہا مجھے وہی آتی ہے، جب وہی اس کی ایکسیپٹ ہوگی پھر کہنے لگا میں مہدی ہوں، پھر مہدی سے حضرت مسیح بن گیا، عیسیٰ علیہ السلام بن گیا، اور اس کے بعد ذلی نبی بن گیا. اس طرح سے اس نے اپنے کو تو اس نے گریجولی یہ اب چیزیں جی
एकदम से करता, अच्छा एकदम से नहीं किया। एकदम से करता लोग एक्सेप्ट नहीं करते ना फिर इसको, तो इसने आहिस्ता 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 किया। अच्छा, और कोई सवाल हो तो बिल्कुल पूछते जाएं साथ साथ। वैसे काशिफ भाई मैं सोच रहा था कि इसने मसीह और क्रिश्चियनिटी में भी टेम्पर करने की कोशिश की है ना। बिल्कुल तो किया अगर तो ये ट्रू होता तो यानी उधर से भी कोई रिपरकशन या उधर से भी कोई आता, उन्होंने तो इसको कोई वो ही नहीं दी, उन्होंने घास नहीं डाली। कोई नथिंग एट ऑल। तो इसका मतलब है ये आपस में मिले हुए थे। हाँ, तो अंग्रेज खुलम खुला मिले होते हैं, अंग्रेज ने इम्प्लांट किया था इसको, प्रमोट किया। वो सारा मतलब that was the reason कि आप जाएं और वहाँ पे जितनी भी रिवीजन कर सकते हैं करें। और एंड ऑफ द डे देखें इसकी सारे स्क्रिप्चर्स या जितनी भी इसके वो हैं वो ज़्यादातर मतलब खत्म नबूवत मोहम्मद सल्लम के उस पे है कि वो अगेंस्ट है उसके। और जो काशिफ भाई ने पहले बात की कि ये एट द सेम टाइम नहीं कहता था, तो वो ये है कि अगर अभी भी आप किसी भी उसके साथ they call themselves अहमदी, आप मुनाजरा करेंगे, बात करेंगे, सो ही विल नेवर स्टिक टू अ पॉइंट। वो एक पॉइंट पकड़ेगा ऐसे ही है, और फिर दूसरे पॉइंट पे जाएगा, नहीं जंप करेगा। साथ ही चला जाएगा, उसके बाद वो कुछ और पकड़ लेगा। सो दैट्स द टैक्टिक्स कि ऐसे ही आप है। नहीं कर सकते इसके साथ, और दैट्स ऐसे ही। व्हाई मोस्टली ये फॉलो किया। ऐसे एक प्रोफेसर साहब कह रहे थे, प्रोफेसर वो भी कादियानी था, वो कह रहा था देखो जी कि जब हम मरते हैं तब हमारी रूह ऊपर जाती है, तो हज़रत ईसा ऊपर कैसे ऊपर जाते हैं जिंदा ही, वहाँ ना तो कोई टॉयलेट है ना खाने का बंदोबस्त है। ये उसकी अपनी आर्गुमेंट्स थी, तो वो कैसे ऊपर जा सकते हैं, ये ऑक्सीजन भी नहीं है, इस तरह की बातें जो अकल को तो मतलब अट्रैक्ट करती हैं, लेकिन अल्लाह चाहे तो अल्लाह तो कुछ भी कर सकते हैं, तो इस तरह की बातें करते हैं। सही है। अच्छा, फिर इन्होंने फिरका बनाना शुरू कर दिया। इस फिरका बनाने के लिए इन्होंने फिर ये आयत यूज की जिसके अंदर अल्लाह ताला ने कहा था कि अच्छा, ये कॉन्टेक्स्ट थोड़ा सा बता देते हैं इस आयत का। ये है, असल में ये आयत आई है सूरत अल-अहज़ाब की, जिसके अंदर आपको पता है हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक मुंह बोले बेटे शुरू में बनाए थे, ज़ैद बिन हारिसा। तो अपनी चाचाजाद बेटी थी हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, उनके साथ उनकी शादी हुई थी, फिर सारा वाक़या पेश आया। उस वाक़े के तनाज़ुर में ये आयत आई थी कि अल्लाह ताला ने उनसे कहा था कि आप किसी के बाप नहीं हो, आपका बेटा है ही नहीं। उस वक्त नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो अपने बेटे थे वो फौत हो गए थे, उस वक्त नहीं थे, तो वो वाद वही थे ज़ैद बिन हारिसा। तो अल्लाह ताला ने उनको भी काट दिया कि नहीं, वो आपके बेटे है नहीं। मुंह बोला कहने से बेटा नहीं बन जाता। फिर हज़रत ज़ैनब की शादी अल्लाह ताला के हुक्म से आपके साथ हुई, तो उसी कॉन्टेक्स्ट में चल रही थी। तो उसी कॉन्टेक्स्ट में अल्लाह ताला ने कहा है कि मगर वो अल्लाह के रसूल खातमुन नबीयीन हैं, तो अल्लाह ताला ने कहा वो नबियों को ख़त्म करने वाले हैं। तो उसने इस लफ्ज़ को खातम को उठा के, खातम के 2-3 मानी बनते हैं, एक तो मतलब मोहर लगाने वाला या क्लोज करने वाला, तो उस सेंस में, या अप्रूव करने वाला, जैसे ना स्टैम्प लगा के अप्रूव कर दिया कोई लेटर या कुछ, तो उस अप्रूव करने वाले सेंस में इसको उन्होंने यूज़ किया। बाद लफ्ज़ों के 2 मानी होते हैं। मिसाल का कल, द वर्ड कल इन उर्दू में इसका मतलब होता है यस्टरडे या टुमारो, ठीक है ना। तो उसका कॉन्टेक्स्ट देखना पड़ता है। अगर मैं कहूँ मैं कल आया था, तो आपको मैं बताने की जरूरत नहीं कि मैं यस्टरडे की बात कर रहा हूँ। अगर मैं कल आऊँगा, तो उस कॉन्टेक्स्ट में देखा जाता है। तो इस कॉन्टेक्स्ट के अंदर इसका मानी यही बनता था कि मैं नबियों को ख़त्म करने वाला हूँ, मैं आखिरी नबी हूँ। मगर उन्होंने इसको तोड़ मरोड़ के एज ए स्टैम्प यूज़ किया। उन्होंने कहा ये नबियों के अप्रूवल के लिए है असल इसका मतलब, और मैं नबी का अप्रूव हूँ, मैं ज़िल्ली नबी हूँ, मुझे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अप्रूव किया था कि मैं नबी हूँ। तो उन्होंने ये इसको उठा के तो पूरा एक फिरका खड़ा कर दिया इसके ऊपर। तो ये बुनियाद है, ये आयत जिसको उन्होंने तोड़ मरोड़ के यूज़ किया था। अच्छा, इसकी और भी तफसीलात हैं, लेकिन अभी वो नहीं हम पढ़ेंगे यहाँ पे। फिर इसी तरह से ये आयत है जिसके अंदर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हमने ईसा बिन मरियम अल्लाह के रसूल को शहीद किया। वो कहते थे, हालांकि उन्होंने ना तो उसे कत्ल किया, वमा कत्लहु, मेरी थोड़ी नजर कमजोर, आप पढ़िए। ये ना, हाँ, तो उन्होंने कहा वमा कत्लहु, कत्ल नहीं किया, वमा सलबहु, सलीब पे नहीं चढ़ाया। दोनों चीजें अल्लाह ताला ने खुद मना कर दिया कि आप गलत बात कर रहे हैं। हाँ, यहाँ पे क्या, बल रफ़अहु, रफ़ा, उनको मैं ऊपर ले गया, अल्लाह ताला ने कुरान पाक के अंदर कहा। थोड़ा सा ऊपर करता हूँ इसको। तो यानी दूसरी बात उसकी, जो पहली वही वाली बात खत्म हो गई। अब ये बात हुई थी हज़रत ईसा के बारे में। हज़रत ईसा के बारे में अल्लाह ताला ने बहुत वाज़ेह अल्फाज में कहा, ना वो कत्ल हुए थे, उनको कोई मसला नहीं हुआ, बल्कि उनको मैंने ऊपर बुला लिया, मैंने ऊपर ले गया। ठीक। अच्छा, अब अगला सवाल आता है आपसे कि अब तक कादियानी की जो हमने थोड़ी बहुत तारीख पढ़ी, समझ आती है? कोई सवाल है तो पूछ लेंगे, कोई चीज़ नहीं क्लियर तो हम कर लेते हैं, उसको फर्दर डिस्कस कर लेते हैं। अभी और भी डिस्कशन होगी, लेकिन चलें
अच्छा अब ये बताएं 1804 था ना इस वक्त 1840 तकरीबन 1840 खिलाफत उस्मानिया की एंडिंग, 1924, हाँ बिल्कुल सही है, ऐसे ही। खिलाफत उस्मानिया की एंडिंग, जी बिल्कुल ऐसे ही है, अरब में लॉरेंस आ गया है तकरीबन, हाँ जी तकरीबन वही दौर, हाँ जी। गोरों का पलड़ा हल्का पड़ रहा है अब। पहली जंग अजीम से पहले से थोड़ा सा पहले की बात, जंग अजीम 1905-6 में हुई थी तकरीबन, या इस तरह से कुछ, तो ये 1840-50 के साल पहले की बात है उससे। अभी ठीक था, अभी टूटना शुरू नहीं हुआ, सितारा भी चल रहा था उनका। जब नबूवत का ऐलान किया तब उनका मतलब फिर डाउनफॉल शुरू हो चुका था। किनका? गोरों का, अंग्रेजों का। 1840 के बाद नहीं, नबूवत 1900 में किया। तकरीबन 1800, हाँ जी, ये बिल्कुल उसी दौर की चीजें हो रही हैं सारी ये। हाँ जी जी, खिलाफत उस्मानिया खत्म हो रही है। जी बिल्कुल ऐसी ही, हाँ जी। हाँ, तो इसकी जिंदगी में इसकी कितना वाइड स्प्रेड हो गया था ये अमृतसर के पास आपने कहा एक छोटा कस्बा है, तो ये तो बड़ा सब कॉन्टिनेंट ओरिएंटेड है ना। जी, तो ये इसकी डेथ का क्या ईयर था? 1908 में ये फौत हुआ। 1908, तो 1892 तो कितना है? 18 साल 18 साल तो चला ना अच्छा खासा। तो तो ये इसने कितना फैला दिया था अपना फिर? काफी लोगों ने चला गया था, ये फिरका सा बन गया था। सिंध तक बता रहे ना, सिंध तक आ गया था। दो एरिया में, हाँ जी, 2 एरिया में, पंजाब और सिंध में इसका थोड़ा सा होल्ड बन गया था असल में। इतना मैं याद नंबर तो हुआ नहीं नहीं था ये हमारा पाकिस्तान का पंजाब सिंध, नहीं, ये पाकिस्तान 1947 में बना है ना, हाँ। ये 1908 की बात हो रही है, पीछे की बात हो रही है। लेकिन सिंध यही वाला। हाँ जी हाँ जी, सिंध तो वही था, सिंध का, हाँ, सिंध की बाउंड्री चेंज नहीं ना हुई, हाँ, सही। सिंध तो वही था। पंजाब में तो रबवा में रबवा है। हाँ वो फिर जब पाकिस्तान में आ गए तो फिर रबवा में आ एलोकेट गए। किया होगा शायद, वो तो अभी वहाँ तो पे एरिया एलोकेट किया होगा ना इनको। लेकिन अभी मेरे ख्याल में इनका वन ऑफ द कोर सेंटर्स रबवा की, रबवा में, हाँ जी बिल्कुल ऐसे ही। इवन मतलब ग्लोबल जो सेंटर्स हैं दे एक्चुअली प्रोबब्ली लुक बैक टू रबवा। उन्होंने अपना हेडक्वार्टर बनाया हुआ ना, फिर ये हुआ, हाँ जी, फिर ये पाकिस्तान का हेडक्वार्टर या वर्ल्ड का हेडक्वार्टर? आई थिंक इवन वर्ल्डली जो इनके सेंटर्स हैं ना, उनका भी बेसिकली जो कोर वही समझा जाता है आज भी। देखा तो इनके जो अब जो हेडक्वार्टर है वो जर्मनी के अंदर है। पॉसिबल ऐसे है कि वहां पे तो पाबंदियां भी ना, अच्छा लंबी हो जाएगी बात। अच्छा, इनको अब मुर्तद कहेंगे या काफिर? आपको डिफरेंस पता है मुर्तद और काफिर कौन होते हैं? जी आप जो बोलते खुलेआम हैं काफिर होते हैं। अच्छा, इसमें आई थिंक मुर्तद वो हैं जो इस्लाम से कोई खिड़की खोल देंगे, कुछ गर्मी हो गई थोड़ी सी, खोल सकते हैं। अच्छा, मुर्तद और काफिर की डेफिनेशन कुछ अंदाजा है आपको? कौन है ये, कौन लोग थे, कौन होते हैं? ये मुर्तद जो है जो इस्लाम से फिर जाते हैं। जी बिल्कुल ऐसी ही। और काफिर काफिर तो मानते नहीं है, सही बात है। अगर कोई मुसलमान होने के बाद कुफर पे वापस हो जाए उसको मुर्तद कहते हैं। और अगर किसी ने इस्लाम कबूल ही नहीं किया, पैदा हुआ, जैसे गोरे हैं ये सारे, ये काफिर हैं, ये बाय बर्थ हैं। तो कादियानियों के अंदर जो लोग ओरिजिनली जिन्होंने इस्लाम छोड़ा था वो मुर्तद कहलाएंगे, और ये जो अब इनके जो बच्चे हैं ये काफिर कहलाएंगे। इनके लिए हुक्म का डिफरेंस होता है कि मुर्तद की सजा कत्ल है इसमें। अच्छा, इनसे ताल्लुकात कैसे रखने चाहिए? तो मैंने लिख दिए, इनसे ताल्लुकात सिर्फ बकदरे ज़रूरत रखनी चाहिए, जो दुनियावी लिहाज से कहीं ज़रूरत हो, वरना इनसे सोशल रिलेशन हमें नहीं रखना चाहिए। उसकी वजह मैं इंशाल्लाह तफसील में थोड़ा सा और भी आगे जाता हूँ, फिर आपको भी दिखाऊंगा क्यों। अलबत्ता हम इनके साथ, मैंने ये कह रहा इनसे मारकुटाई नहीं करनी, हमने इनको कत्ल वगैरह नहीं करनी, क्योंकि इस्लाम जो है कि प्रॉपर एक दीन है, और हर दीन का यहाँ पे आप किसी कोई लड़ाई झगड़ा हो तो आप क्या हो तो नहीं सजा दोगे ना, तो उसका एक तरीका होता है, एक कोर्ट होगी, काजी होगा, वो उससे क्वेश्चनिंग करेगा, उससे पूछेगा, उसके बाद उसे सजा उसकी अनाउंस होगी, यानी उसकी एविडेंस देखी जाएगी। तो इसी तरह से ये जो लोग अपने हाथ से कत्ल करना शुरू कर देते हैं, ये गलत तरीका है, या मारना पीटना या इनके चीज़ों को नुकसान पहुंचाना, ये सही तरीका नहीं है। सही तरीका होता है कि जो अथॉरिटीज़ होती हैं वो इनका बंदोबस्त करें कानून के लिहाज से। तो हमें अपने हाथ में जो कानून नहीं लेना चाहिए, ये इस्लामी तरीका है ही नहीं। आपको याद होगा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको भी डिस्करेज किया था। एक साहबी थे, तो उन्होंने एक काफिर को कत्ल किया, जब उसे कत्ल करने लगे तो उसने कलमा पढ़ लिया, तो फिर भी साहबी ने कत्ल कर दिया कि ये तो सिर्फ बच्चे के लिए कलमा पढ़ा। आपको वाकया याद है ये? तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसका सख्त बुरा मनाया, कहते हैं कि तुमने दिल खोल के उसका देख लिया था, हम कैसे जज कर सकते उसके अंदर क्या है। तो पॉइंट ये है कि हम जो ला कानूनीत है इस्लाम में, इसमें कोई मतलब गुंजाइश नहीं इसकी, तो हम इसको कानून के मुताबिक ही लेंगे। अच्छा, फिर इनके फिरके बन गए बहुत सारे, हम इस डिटेल में नहीं जाएंगे, हमें कोई ज़रूरत नहीं। हम इनकी जो जड़ है ना वही हम काटेंगे, पत्ते तोड़ने की बजाय हम देखेंगे इनकी कोर कॉन्सेप्ट्स क्या हैं, हम उनको ब्रेक डाउन करेंगे, हम उनको नीचे से काट देंगे, बजाय इसके हम एक एक चीज़ डिस्कस करें। इसलिए मैंने इनकी मेन चीज़ें आपको बता रहा हूँ। फिरके बन गए इनके, लाहौरी बन गया, अहमदी, कादियानी, मिर्ज़ई, और भी 8-10 फिरके बन गए इनके। तो हम इसकी डिटेल में हम नहीं जाएंगे, हम इनकी मेन चीज़ें देखेंगे। मुर्तद या काफिर तो किस कैटेगरी में आते हैं?
जो नुमान भाई जिन लोगों ने इस्लाम छोड़ा, हाँ वो तो मार गए पिछली जनरेशन। मुसलमान से उतर गए थे ना, वो मुर्तद थे, जो अब तो पैदा हो रहे हैं वो तो फिर उसी बिलीफ पे हो रहे हैं। अच्छा हाँ बिल्कुल आप सही उसको बात। आगे एक्सप्लेन करेंगे ताल्लुकात कम से कम पे? हाँ थोड़ा सा आगे जाके आएगा उसके अंदर, हाँ उसको फर्दर अभी बल्कि एक्सप्लेन कर दूंगा अभी आपको वजह क्या है। अच्छा असल मसला है क्या, आप बताएं मुझे। आप अब काफ़ी सारा मैंने आपको बता दिया है कि इसके अंदर है क्या चीज़, असल मसला क्या है। अपने आप को मुसलमान है असल मसला ठीक है, ये रसूलुल्लाह की खत्म नबूवत के ऊपर अटैक है और क्या। ठीक है, और अपने आप को मुसलमान कहते हैं लोग। ठीक है, और मुसलमानों की आइडेंटिटी यूज करके मुसलमान को बिल्कुल सही है, हाँ बिल्कुल सही। और कुछ? और ये कि वेस्ट के अंदर ये जिस तेजी से फैल गए हैं, तो ये अपने आप को एक मुस्लिम प्रोजेक्ट करते हैं, तो जो एक नॉन मुस्लिम है, एक बहुत बड़ा हल्का इनकी वजह से अपने आप को मुस्लिम या बिल्कुल सही, दुरुस्त है। हाँ जी। एंड देन जब दावा उनको करते हैं तो दे गेट कंफ्यूज कि ये मुसलमानों में ही आपस में क्या कॉन्फ्लिक्ट हैं, हालांकि वो तो है ही नहीं मुसलमान। बिल्कुल दुरुस्त, सारी बातें दुरुस्त है। मैं ऐसा एक फ्लिप करता हूँ, फर्ज करें पाकिस्तान में कादियानियों की हुकूमत आ जाती है, वो क्या करेंगे? और हम पहले चले, हमने उनके साथ क्या किया, इस वक्त उनको क्या करार दिया, हमने काफिर करार दिया। अब रिवर्स कर लें, फर्ज करें, इमेजिन करें वो पाकिस्तान में की हुकूमत बन जाती, वो क्या करेंगे? इस तरह का आइन को चेंज करेंगे। नहीं, हमें काफिर करार देंगे ना, हम काफिर हो जाएंगे ना। तो ये सिंपल सी बात है, हमारा उनसे झगड़ा ये नहीं है कि उन्होंने एक नबी बना लिया। नबी तो बहुत सारे बने, भाइयों का नबी बना, इस्माइली ने बनाया, बहुत सारे नबी बने, उनकी मैं डिटेल में अभी नहीं जाता। हमारा झगड़ा उनसे नबी बनाने पे नहीं है, बना लें नबी, वो भी बात है, मैं बात बताऊंगा उसका जो कह रहे हैं। लेकिन उनके साथ नबी मसला नबी का नहीं है। वो क्या कर रहे हैं कि वो कह रहे हैं कि या हम या तुम, एक सिक्के के दो रुख है ना, या वो आएंगे या हम आएंगे, या हम मुसलमान है या वो मुसलमान है। तो उन्होंने हमारा नाम छीन लिया, हमारी मस्जिद छीन ली, हमारा कुरान छीन लिया, हमारा नबी छीन लिया। गौर करें इसके ऊपर। वो कहते हैं कुरान हमारा है, आपका नहीं है, आप गलत हो, आप हमारे मिर्ज़ाई को नहीं मानते तो आप मुसलमान नहीं हो, कुरान हमारा। वो कह रहे हैं दीन इस्लाम का द वर्ड जो हम कहते हैं, हम अल्लाह ताला ने कहा तुम्हारे लिए दीन इस्लाम चूज कर लिया, चुन लिया, ये कहना शुरू में हम पढ़ा था। तो वो कहते हैं नहीं वो हमारा है, तो इसलिए या हम है या वो हैं, हम दोनों इकट्ठे एग्जिस्ट कर ही नहीं सकते। यही इनका मेन मसला ये है। अब मुसलमान सिर्फ एक फिरका हो सकता है, या वो होंगे या हम होंगे। हमारा सबसे बड़ा झगड़ा उनके साथ यही है कि वो रॉन्गली, हमें शियों के साथ कोई मसला नहीं है, हमें और जो हमें मुसलमानों के तबके हैं उनके साथ कोई मुसलमान नहीं, वो हमारे मुस्लिम भाई हैं, हमारे अकीदा शेयर करते हैं। ये लोगों ने हमारा अकीदे से हमारा कोई शेयर ही नहीं करते, वो तो नबी ने अपना मना लिया। हम कहते हैं हमारा नबी हो नहीं सकता और नबी आ नहीं सकता। तो इस लिहाज से ये एक्सक्लूसिव रिलेशनशिप है, इनके साथ हमारा रिलेशन इंतहाई मतलब एक्सक्लूसिव, या जो वो हैं या हम हैं। तो इसलिए हम से रिलेशन कैसे रख सकते हैं, आप बताएं। हमें हमारे मुल्क के अंदर हिंदू रह लें या हमारे कम्युनिटी के अंदर हिंदुओं से मिलने कोई मसला नहीं, क्रिश्चियन से मिलने कोई मसला नहीं, किसी से मिलने कोई मसला नहीं, क्योंकि वो डिक्लेयर्ड है। वो ना तो हमारा नाम यूज करते हैं, ना हमारी मस्जिद यूज करते हैं, ना हमारा कुरान यूज करते हैं, ना हमारा नबी यूज करते हैं। ये क्या करते हैं, सारा कुछ ले लेते हैं हमसे, ठीक है। और रॉन्गली, गलत तरीके से अपने नबी को, हमारे नबी का जिली नबी बनाते हैं ये, जबकि ऐसा कोई वाक़या है ही नहीं। नबी साहब ने वेरी क्लियर कह दिया था कि मेरे पास नबी होता या उमर होता या अली होते, तो वो तो दोनों है नहीं, ये क्या कहाँ से आ गया। तो इसलिए हमारा इनसे रिश्ता बन ही नहीं सकता। इनका मोहब्बत का बैठे, हम हिंदुओं से बैठ के बात कर सकते हैं क्योंकि हमें क्लियर है वो हिंदू है, उनका अपना दीन है, हमारा अपना दीन है, लेकिन इनके साथ हम नहीं बैठ सकते, बस सिंपल। तो ये है असल में मसला। लेकिन दावा के लिहाज से तो ये सबसे ज्यादा क्लोज नहीं है। बिल्कुल सही बात, एक ही पॉइंट है, नबी को अपने को छोड़ दें तो हमारा कोई मसला मैं कोई नहीं। समझता हूँ कि अगर आपके सामने एक हिंदू, ईसाई, यहूदी सब कुछ है और एक कादियानी है, कंसिडर एज अ नॉन मुस्लिम, मतलब पैकेज ऑफ नॉन मुस्लिम में, तो ये ज्यादा करीब है इस्लाम के एक्सेप्ट करने में। इसको एक ही पुश चाहिए ना, एक ही पुश चाहिए, बिल्कुल सही है, एक पुश चाहिए। तो पता है ये एक्सटेंड उस तरफ भी हो जाता है जब हम बहुत ज्यादा कादियानियों से डिस्कनेक्ट हो जाएंगे ना और दावा में इनको फोकस नहीं करेंगे, तो फिर ये जो कि बहुत क्लोज है, देखें अल्लाह को एक मनवाना नहीं है इनसे, बिल्कुल सही बात। आखिरत को नहीं मनवाना, अल्लाह को नहीं मनवाना, कुरान को नहीं मनवाना, नबियों को आने जाने को, रिसालत को, सिर्फ एक बात मनवानी है कि नबी जो है वो आखिरी नबी है, और तुम्हारा जो नबी था झूठा नबी था। सही बात, सिर्फ तो इस वजह से अगर हम बिल्कुल डिस्कनेक्ट हो जाएंगे तो वो भी गलती है। आप बिल्कुल सही कह रहे हैं। मैंने कहा था वर्किंग रिलेशन से हमसे रखेंगे, सोशली इंजीनियर हम रख सकते हैं, दावा के लिहाज से, दावा के लिहाज से रखेंगे। उसमें यह कि हर बंदा पहले तो हमें तैयार होना पड़ेगा, हमें पता हो इनकी वीक पॉइंट्स क्या है, इनकी आर्ग्यूमेंट्स क्या है, तब इनसे हम बात करें। कोई आम बंदे को ऐसे तोड़ लेते हैं सेकंड में, क्योंकि बातों में ये तेज है, इनका अकली बेस्ड बातें हैं सारी, और हमारी शरीयत अकल पे बेस्ड इस तरह नहीं करती। अगर हम ज़हनी तौर पर तैयार हैं, हमारे मुसलमान होने के करीब सबसे ज्यादा यही बिल्कुल सही, इनका हमारा थोड़ा सा डिफरेंस है, बस थोड़ा सा। एक पॉइंट है ऐड करना चाहूँगा, डॉक्टर साहब की ट्रेनिंग से ही वो आया था इसके अंदर। उन्होंने कहा था कि जब किसी बच्चे ने शायद क्वेश्चन किया था कि
किस को दावा करना आसान है, एक एथिस्ट को, ठीक है, एक क्रिश्चियन को जो कि इस वक्त है, या एक हिंदू को, या किस को दावा करना सबसे ज़्यादा आसान है? तो अगर उन्होंने कहा था ये डिपेंड करता है मतलब पर्सन कौन सा है, दूसरा सबसे तो ये बड़ी बात है। लेकिन अगर एक ही तरह के लेवल के लोग हों तो मेरे नज़दीक उन्होंने अपना कहा कि मेरे नज़दीक एथिस्ट को है, क्योंकि वो ये उस तरह का ही है जैसे हमारे मुझे लग रहा है कि जैसे ये उस तरह का होगा। अगर वो इसको आप एथियस्ट की कैटेगरी में ले रहे हैं? नहीं ये तो एक चीज इनको नहीं ना मैं हो उस सकता। कैटेगरी में ले रहा हूँ कि हमारे ही जो फिरके बने हुए हैं, अब मैं नाम तो नहीं लेता, जो आपस के 2-3 टॉप के फिरके हैं, तो वो आपस में एक दूसरे को काफी डिक्लेयर करते हैं ना, और वो उनको आपको उनकी तरफ जाना वो ज्यादा बनाना मुश्किल है। मतलब वो कि आप एथिस्ट को डॉक्टर साहब से मैंने अपने पॉडकास्ट में भी यही पूछा था, तो उन्होंने यही कहा था कि उनके पास बैगेज है अपना, वो अपने फिरके का बैगेज लेके चल रहे हैं ना, तो वो आपकी बात जहाँ पे वो नॉकडाउन हो भी रहे होंगे ना, वो उस बैगेज को नहीं वो करेंगे। चलिए लंबी हो जाएगी डिस्कशन, हम वापस आते हैं। अच्छा, इसके बाद हम अकीदे का सबूत, बल्कि हमारे सारे दीन का जो सबूत है या दीन है, क्या पता है हम डिस्कस पहले भी किया, सबसे पहले तो कुरान आता है, फिर हदीस आती है या सुन्नत आती है, फिर इजमा आता है। ये 3 चीज़ें ना, हम इन्हीं 3 चीज़ों को लेके तो हम इंशाल्लाह मौदूदी साहब का जो पढ़ेंगे ज़मीमा, उसमें ये देखें कि उन्होंने भी इसी तरतीब को रख के तो कुरान से शुरू किया है, फिर वो हदीस पे चले गए और फिर वो इजमा पे देख जाएंगे इन्हीं चीज़ों को तोड़ने के लिए कि कादियानी कैसे गलत हैं या कोई भी नबी कैसे गलत हो सकता है। अच्छा, वो आप कवर करेंगे कि इनको नॉन मुस्लिम कब क्लियर किया वो आएगा? वो मैंने उसकी डेट मैंने पढ़ी, मैंने इसमें कवर नहीं किया, लेकिन इनको कब नॉन मुस्लिम, अच्छा जब नॉन मुस्लिम डिक्लेयर के मेरे से वो 73 मौदूदी उसके सबसे मेन किरदार, मौदूदी उसमें किरदार उसमें और मौदूदी शामिल, जी बिल्कुल सही मेन बात। किरदार था, और उसमें मेरे ख्याल से पूरी दुनिया के मुसलमान काउंसिल बैठी थी। नहीं, इस मीम में है थोड़ा सा उनका जिक्र भी, हाँ वो है थोड़ा सा जिक्र, ज्यादा नहीं है। मैंने तारीख को ज्यादा नहीं छेड़ा, मैंने कोशिश ये की कि वो जो पॉइंट्स है ना अकीदे वाले, मैं उनको ज्यादा कवर करूं ताकि ये लोग पक्के हो जाएं, आपको क्लियर हो जाए क्यों काफिर हैं वो। हाँ जी, आपने खत्म नबूवत के बाद कादियानियों को ही क्यों कंपेयर कर रहे हैं? खत्म नबूवत के बाद तो और भी बहुत ज्यादा बिल्कुल सही बात, आए होंगे, क्या ये सबसे ज्यादा फेमस हुए थे जो आप इनको डिस्कस कर रहे हैं? बिल्कुल सही बात है आपका, अच्छा सवाल है। पॉइंट ये कि मेरा सिर्फ 1 घंटा है और चीजें बहुत ज्यादा हैं, तो ये सबसे ज्यादा ही रेलेवेंट है इस वक्त। हाँ, एक सेशन में तो बड़ी मुश्किल है इनको भी कवर करना, भी तो पूरा 20 सफ़े का समीमा भी हमने देखना है। हाँ जी, क्योंकि ज्यादा रेलेवेंट है, असर हाजिर के ना, अभी के है ना, सॉरी। हाँ जी, वो सहाबा या ताबीन के दौर के अंदर कोई ऐसा फितना था? बिल्कुल है। सवाल ये है कि उनका क्या रिएक्शन था, उन्होंने किस तरीके से? बहुत अच्छा सवाल है ये भी, बहुत ही अच्छा सवाल है ये। हाँ जी, ज्यादा फेमस हुए कि ये सब कॉन्टिनेंट से हमारे से रिलेटेड है, हमारे साथ ही हुए ना अभी तक। वो उसका भी मैं बताता हूँ आपको, सॉरी बोलिए। इसका ऐसे समझ लें कि पुराने जमाने में नबी तो औरतें भी नबी आई हैं, नबी औरतें भी आई, लेकिन वो सब खत्म कर दिए गए, वो सब मार दिए गए, खत्म कर दिए गए, ना उनकी नस्ल चली ना उनकी कौम चली। इस वक्त पूरी दुनिया में खत्म नबूवत के बेट डाका डालने वाली एक ही नस्ल और कौम चल रही हुई है, एक ही और बची है। हाँ, उससे पहले जितने हुए होंगे ना उनको सब मार मोर के खत्म करके फिनिश कर दिया। नुमान भाई, जी वो हैं। और भी 2-4 सबके भाई तबका एक हो जाता है, वो ईरान में हुआ था, उनको मार मार के वैसे खत्म करे, अभी भी हैं थोड़े बहुत, लेकिन सबसे ज्यादा अहम बात समझिए कि उनसे कोई भी अपनी मस्जिद को मस्जिद नहीं कहता। इस्माइली भी हमसे डिफरेंट हैं, आगा खानी हमसे डिफरेंट है, सॉरी, और इसे और भी फिरके हैं, वो नेशन ऑफ इस्लाम वाले हैं, अपनी मस्जिद को मस्जिद नहीं कहते वो, कम अज कम वो कुरान भी नहीं कहते, उन्होंने नाम चेंज कर लिया, कुछ भी चेंज कर लिया उन्होंने, रोजे भी नहीं रखते हमारी तरह, नमाजें भी उन्होंने माफ करवा ली हुई हैं। लेकिन हाँ जी सॉरी, ये बाहर है जो हमारी तरह दिखते हैं या कोशिश करते फॉलो करते हैं। दूसरी बात इन्होंने कुरान को जो ट्रांसलेट करके वो डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, तो जो कुरान पढ़ने वाला होता है उसे मतलब वो मुगालता हो जाता है ना कि यार ये असल वाला ट्रांसलेशन है या उन्होंने जो जहाँ पे चेंजेस किए हैं, तो हमारे उर्दू के लिए जो है वो फिर डेंजरस है। सही है। अच्छा सॉरी, अच्छा टाइम थोड़ा क्विकली जल्दी चलते हैं, तो हम अच्छा 3-4 मिनट की पॉइंट यहाँ पे लिखनी है, ये ज़हन में रखिएगा, फिर हम आगे चलते हैं इंशाल्लाह ताला। एक बात, कुरान पाक पर जो ईमान है मतन व मानी समेत ईमान लाया जाता है, यानी उसका टेक्स्ट और उसका जो उसके अंदर मतलब है, हम दोनों पे ईमान लाते हैं, एक पे नहीं लाते। कुछ जो इंग्लिश के बड़े ओरिएंटलिस्ट बोलते हैं या जो जदीद पसंदी के लोग हैं, सर से नहीं सॉरी, एक से हमारे मस्जिद से नाम निकला, वो कहते थे जी कि फरिश्ते वगैरह नहीं एग्जिस्ट करते, वो कहते थे जरासीम है ना जो नजर नहीं आते, वो ही फरिश्ते हैं, हवाएं जो हैं यही फरिश्ते हैं। ये कहते हैं जंग बदर के मौका पर अल्लाह ताला का फरिश्ते मदद के लिए आ गए, लेकिन नजर कोई नहीं आया, लेकिन वहाँ हवा आई थी तो वो हवाई फरिश्ते हैं, तो उन्होंने उसके मानी चेंज कर लिए। तो ये ज़हन में रखना, ये नहीं हो सकता। कुरान पाक पे जो ईमान लाया जाता है वो मतन व मानी समेत होता है। जो अल्लाह ताला ने कह दिया, अल्लाह ताला ने कहा मैंने 2 दिन के अंदर 7 आसमान बनाए, तो हम उसको 2 दिन के अंदर 7 आसमान कहेंगे। हम ये कह सकते हैं कि दिन 24 घंटे का नहीं होगा, ज़ाहिर हर सितारे के डिफरेंट है, लेकिन हम 2 को 4 नहीं कह सकते।
ٹھیک ہے, جہاں جو ڈیفینیشن قرآن پاک کے اندر جو ورڈ یوز ہیں وہی ورڈ ہم یوز کر سکتے ہیں. دوسرا, حضرت عیسیٰ علیہ السلام بیتن سے پیدا نہیں ہوں گے, مطلب یہ پیٹ سے پیدا نہیں ہوں گے اب دوبارہ. حضرت عیسیٰ اوپر چلے گئے, وہی عیسیٰ واپس آئیں گے, جبکہ ایک قادیانی مرزا پیٹ سے پیدا ہوا, اس کی ماں بھی تھی, اس کی باپ بھی تھا. پھر اسی طرح سے حضرت عیسیٰ دمشق میں مینار سے اتریں گے, اپنی زبانیں کہہ رہے ہیں کہ ڈاؤن لوڈ ہوں گے وہاں پہ, تو وہ مینار پہلے سے موجود ہوگا, وہاں سے وہ ڈاؤن لوڈ ہوں گے. تو یہ ذہن رکھنا. اور یہ بندہ جو ہے یہ انڈیا میں ہوا تھا, یہ دمشق میں نہیں تھا. مہدی کو توڑ کے لیے بتا رہے ہیں ہم. پھر اسی طرح سے مینار کی بات ہے بعد میں کروں گا. اہم امام مہدی پہلے سے موجود ہوں گے, وہ امامت کے لیے کھڑے ہوں گے, تو جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام تشریف لائیں گے تو وہ کہیں گے کیا یہ نماز پڑھائیے, تو حضرت عیسیٰ کہیں گے نہیں آپ کا ہی حق ہے, وغیرہ وغیرہ. پھر اسی طرح سے دجال آ چکا ہوگا, اور لد ایک ایریا ہے جو اکثر اسرائیل کے اندر ہے, فلسطین میں, اس جگہ پہ آئی وہ قتل ہوگا. تو یہ سارے پوائنٹ ذہن میں رکھنے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام امتی بن کے آئیں گے, یہ آخری پوائنٹ ہے. تو یہ چیزیں ذہن میں رکھیں, ہم زمین پہ چلتے ہیں جی. اچھا, پھر یہ ان کا یہ ہے ختم نبوت کا جو زمینہ ہم بات کر رہے ہیں مولانا مودودی صاحب کا, تو انہوں نے پھر ذکر کیا وہی جو خاتم النبیین کا ہم نے بات کی تھی کہ وہ اس ورڈ جو خاتم سے ختم کا لیا آتا ہے. ختم کا ورڈ قرآن پاک کے اندر بہت جگہ ہوا, ختم اللہ علی قلوبہم, کہ میں نے دلوں پہ مہر لگا دی, دل کو بند کر دیا. اسی طرح سے اور بھی جگہ ختم کا ورڈ یوز ہوا ہے, لیکن اس کا کانٹیکسٹ دیکھا جاتا ہے کس لیے یوز ہے, کہاں پہ یوز ہوا. اس کے 2-3 معنی ہوتے ہیں. انہوں نے کیا کیا, اس کا معنی وہ یوز کیا جو اس کانٹیکسٹ میں نہیں بنتا. انہوں نے کہا کہ جس کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم انڈورس کر دیں گے وہ نبی بن جائے گا, اور اسے مجھے نبی, انہوں نے کہا کہ مجھے انڈورس کیا, تو اس لحاظ سے انہوں نے اپنے آپ کو یہ ورڈ اپنے لیے یوز کر لیا, لیکن اس کے ڈفرنٹ معنی ہیں. اچھا, تفصیل میں نہیں میں جاتا, یہ آپ دیکھ سکتے ہو, اس کو ہم چھوڑ دیتے ہیں. ختم کے بہت سارے معنی ہیں, اس میں ایک معنی انہوں نے یوز کر لیا جو غلط یوز کیا, تو یہ آپ بعد میں دیکھ سکتے ہیں, اس میں اتنا زیادہ نہیں. یہ حدیث میں انشاءاللہ آپ سے بہت تفصیل سے پڑھنا چاہتا تھا. میری سب سے دس از ون آف مائی فیوریٹ احادیث. نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کانت بنو اسرائیل تسوسہم الانبیاء, کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بنی اسرائیل کے اندر بہت سارے انبیاء آتے تھے. تسوس ہوتا سیاست سے, سیاست کا لفظ یوز کیا, کہتے تھے کہ بنی اسرائیل کے جو انبیاء تھے ان کی سیاست وہ کرتے تھے. کلہم ہلک نبی, ایک نبی ہلاک ہو جاتا, خلفاء نبی, ایک اور نبی آ جاتا. یعنی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود فرما رہے ہیں کہ بنی اسرائیل کیا کرتے تھے, ان کے نبی ان کی سیاست, ان کی لک آفٹر کرتے تھے, ان کے معاملات کی. ایک نبی ہلاک ہو جاتا, دوسرا نبی آ جاتا. وَإِنَّهُ لَا نَبِيَّ بَعْدِي, میرے بعد کوئی نبی نہیں ہے, یعنی میں آخری نبی ہوں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود فرما رہے ہیں وَسَيَكُونَ خُلَفَاء, اور میرے بعد خلفاء ہوں گے. فَتَكَثُّرُ, آگے چلتی ہے حدیث کہ بہت سارے خلفاء ہوں گے. تو یہ جو حدیث ہے نا, اس کے اندر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت ساری چیزوں کی جڑ کاٹ دی. پہلی بات, نمبر 1, بنی اسرائیل کی قیادت انبیاء کرتے تھے یا سیاست انبیاء کرتے تھے. نمبر 1, جو لوگ کچھ جماعتیں یہ بھی کہتے ہیں کہ سیاست بری چیزیں نہیں کرنی چاہیے, اس حدیث سے اسی بات کٹتی ہے کہ انبیاء سیاست کرتے تھے. انبیاء سیاست ہوتی کیا ہے, کسی قوم کی قیادت کرنا, تو وہ انبیاء کیا کرتے تھے. نمبر 2, ایک نبی مر جاتا, دوسرا اس کا جانشین ہو جاتا. وہاں نبی چلتے تھے, مگر لا نبی بعدی, میرے بعد کوئی نبی نہیں ہوگا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم دوسری جڑ یہ کاٹی کہ نبوت میرے اوپر ختم ہو گئی, میں آخری نبی ہوں. پھر تیسری جڑ کیا کاٹی, میرے بعد خلفاء ہوں گے اور کثرت سے ہوں گے. یہ اس کی تیسری بات. یعنی کہ کچھ لوگ کہتے ہیں 36 سال کے بعد نبوت خلافت ختم ہوئی, یہ غلط بات ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا کہ خلفاء چلیں گے. ہاں, جو خلفاء راشدین تھے وہ صرف 36 سال تک تقریباً چلے ہیں, ادروائز خلافت چلتی رہی ہے. اور آخر میں اس میں ایک اور بات, اس میں ذکر نہیں ہے, صحابہ نے فرمایا کہ ہمیں اس حال میں کیا کریں جب خلفاء آئیں, تو انہوں نے کہا کہ تم اس کی اطاعت کرنا, جیسے بھی ہو اس کی اطاعت آپ کے پاس واجب ہے. 30 سال تک چلے ہیں, 30 سال تک. نہیں, اس کے حدیث آگے بھی چلتی ہے, اس کی میں بات کر رہا ہوں. خلفاء راشد تو 30 سال تک, خلفاء راشد 30 سال تک, ہاں جی بالکل 30 سال تک چلیے. تو یہ اس حدیث کے اندر بہت کلیئرلی جو کہہ دیا گیا کہ میں آخری نبی ہوں, میرے بعد نبی آنا ہی نہیں ہے, خلفاء آئیں گے, بالکل کلیئرلی کہہ دیا گیا. تو یہ ایک ان کی توڑ کے لیے یہ بھی ہے. پھر یہ بھی ایک متفقہ علیہ حدیث ہے, اس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک عمارت ہے جس کے اندر پوری عمارت ایک محل بن گیا ہے, انبیاء کا محل ہے, اور اس میں ایک اینٹ کی جگہ چھوڑی ہوئی ہے, تو وہ اینٹ میں ہوں, میں آ گیا, عمارت مکمل ختم. یہ بھی متفقہ علیہ حدیث ہے. تو یہ دوسری حدیث ہوگی. پہلے ہم نے قرآن سے دیکھا, خاتم النبی والی بات میں اس میں ڈیٹیل میں نہیں گیا کیونکہ اتنا ٹائم نہیں ہے. اب ہم احادیث سے دیکھ رہے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا نبوت کے بارے میں. اچھا, اس کے بعد آگے مطلب تو کاش بھائی پھر یہ قادیانی جو مرزا احمد قادیانی, ان لوگوں نے حدیث سے تو اپنا کوئی لنک رکھا ہی نہیں نا. انہوں نے حدیثیں توڑی ہیں. اصل میں انہوں نے کیا کیا, کچھ اس میں اور حدیث آئیں گی, انہوں نے حدیث آدھی حدیث لے لی, آدھی چھوڑ دی.
مثلا کسی حدیث میں سے جہاں تو ان کے مزے کی کچھ چیزیں ملی ان کو، ان کام کی وہ دلی، باقی چھوڑ دیتے ہیں. یہ میں آپ کو ابھی دکھاؤں گا، ایگزامپل آتی ہے ابھی. اچھا پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھے 6 چیزوں کی یہ فضیلت دی گئی. اس میں سے ایک چیز یہ ہے کہ میرے اوپر انبیاء کا ختم کر دیا گیا، مجھے تمام دنیا کے لیے نبی بنا دیا گیا. یہ آخر یہاں پہ آ کے آخر میں بات کرتے ہیں 5واں اور 6واں نمبر اس میں یہ بھی بات. اچھا پھر اسی طرح فرمایا رسالت اور نبوت کا سلسلہ ختم ہو گیا، میرے بعد نہ کوئی نبی ہے نہ کوئی رسول ہے. یہ بھی کلیئرلی جو ہم نے پوائنٹ پہلے ذکر کیے تھے نا، نبوت کے 6 دروازے ہم نے ڈسکس کیے تھے، وہ سارے اب آہستہ سے بند ہوتے جا رہے ہیں. اس سے آپ دیکھ سکتے ہیں امت کا بھی منع کر دیا. اچھا میں عاقب ہوں، میرے بعد ابا صاحب قیامت ہی آنی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اب نبی کوئی نہیں آئے گا، بس قیامت آئے گی. اچھا اسی طرح پھر اچھا یہ وحی کو دروازہ، یہاں وحی کا دروازہ بند کیا. فرمایا کہ میرے بعد کوئی نبوت نہیں ہے، صرف بشارت دینے والی باتیں ہیں. عرض کیا بشارت دینے والی باتیں کیا ہوتی ہیں؟ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اچھا خواب یا صالح خواب. اللہ تعالیٰ نے اب ہمیں وحی نہیں دینی، بلکہ اگر کسی کو کوئی ہدایت دینی ہو، بعد کو اللہ تعالیٰ ہمارے دل میں، ہمارے دماغ میں پیغام فٹ کر دیتے ہیں، کوئی میسج آ جاتا ہے ایسے کرنا، یا خواب آ جاتا ہے کئی دفعہ، ہمیں ڈائریکشن دے دیتے ہیں اللہ تعالیٰ. لیکن وحی نہیں آئے گی، وحی کا کام ختم. اچھا پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو عمر بن خطاب ہوتے. ویری کلیئر بتا دیا کہ اگر ہوتے نبی، اور عمر نے نبوت کا دعویٰ کیا نہیں، اگر وہ اس نے نہیں کیا تو پھر بات ختم ہو جاتی ہے، پھر کوئی اور بات کر ہی نہیں سکتا. اور یہاں بھی اگر ہے اور ہوئے نہیں ہیں. پھر اسی طرح سے حضرت علی کا فرمایا، حضرت علی کے بارے میں کہا، حضرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری نسبت تمہارے ساتھ وہی ہے جو موسیٰ کے ساتھ ہارون کی تھی. یعنی آپ میرے ذیلی نبی بن سکتے تھے، مگر میرے بعد کوئی نبی نہیں ہے. اگر کوئی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھی بنتا، زیر سایہ نبی بنتا تو علی بنتے، اور وہ بھی نہیں بنے. اچھا یہاں پہ ایک اور بات، تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں. پھر ہوا یہ تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کو چھوڑا تھا مدینہ شریف کے اندر، تو تھوڑے سے لوگوں نے باتیں کرنی شروع کر دی کہ آپ کسی کام کا نہیں، آپ کو بچوں میں چھوڑ دیا. تو پھر انہوں نے بتایا کہ جیسے موسیٰ نے ہارون کو چھوڑا تھا، جب حضرت موسیٰ کوہ طور پہ گئے ہیں تو ہارون کو وہاں چھوڑ کے گئے تھے، یاد ہے آپ کو؟ تو اسی نسبت سے بتایا پھر انہوں نے. اچھا لیکن ساتھ یہ کہہ دے نبی نہیں ہوگا، میرے بعد نبی نہیں آپ ہو سکتے. اچھا پھر یہ حدیث 30 کذاب ہوں گے. اچھا یہ حدیث توڑی ہے. نعمان بھائی آپ کے سوال کا جواب یہاں پہ آئے گا. یہ نبی یہ کیا کہتی ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وَإِنَّهُ سَيَكُونَ فِي أُمَّتِي كَذَّابُونَ ثَلَاثُونَ 30 نبی ہوں گے، جھوٹے بدے ہوں گے. اچھا یہاں پہ انہوں نے یہ حدیث یہاں توڑ دیتے ہیں. وہ کہتے ہیں قادیان کو جب یہ حدیث بتائی جاتی ہے ان کو ہم بتاتے ہیں کہ 30 جھوٹے آئیں گے اور وہ نبوت کا دعویٰ کریں گے. وہ حدیث یہاں توڑ لیتے، کہتے ہیں یہ تو جھوٹوں کی بات ہو رہی ہے، مرزا احمد تو جھوٹا تھا ہی نہیں، وہ تو نبی تھا. تو اس طرح کرتے ہیں وہ. انہوں نے اس چیز کو مڈل سے توڑ لیا ہوا. انہوں نے اس کا یہ کیا، میں نے پڑھی ہے، انہوں نے اس کا یہ کیا، اور یہ کہ میری، وہ یہ کہتے ہیں کہ نبی کہتے ہیں کہ اور یہ کہ میری امت میں 30 ہوں گے، 30 وہاں سے ایک ورڈ کاٹا، 30 ہوں گے جن میں ہر ایک نبی ہونے کا دعویٰ کرے گا. اس طرح 30 کذاب کاٹ دیا اور کرے گا، اور آگے کا کاٹ دیا. یہ ان کی کتاب میں لکھا ہوا ہے. بالکل ایسے ہی، بالکل ایسے. پھر اسے ایک حدیث میں بتایا کہ وہی آیا کرتی تھی، اب وہی نہیں آتی. یہ بھی ہوگی، وقت بچانے کے لیے میں اس کو بھی چھوڑتا ہوں. اچھا پھر امت کی بات آ گئی. امت والا دروازہ یہاں پہ بند کر دیا. میرے بعد کوئی امت نہیں، امت کا دروازہ بھی بند ہو گیا. ہم آخری امت ہے، ہمیشہ کے لیے امت ہے ہم. پھر اس طرح میری مسجد آخری مسجد ہے. آخری مسجد مراد ہے کہ آپ پتہ ہے دین کے اندر ہمارے لیکن 3 مسجدیں جن کو فضیلت حاصل ہے، جن کے اندر آپ نماز مطلب نیت کر کے میں جا سکتا ہوں. کون کون سی ہیں؟ مکہ مدینہ، تیسرا بیت المقدس. تو انہوں نے کہا میری آخری مسجد کا مطلب آپ کو نبی آنا ہی نہیں، نہ کسی کو فضیلت ملنی ہے. اچھا اس کو بھی وہ توڑتے ہیں، کہہ رہے ہیں کہ مسجد کی بات ہو رہی، مسجد بعد میں بنی ہے تو حدیث ٹھیک نہیں ہے، یہ وہ اس طرح کی باتیں، وہ تھیری باتیں کرتے ہیں اس طرح کی نا. اچھا یہ ساری تفصیل ہے، میں تفصیل نہیں پڑھ رہا، انشاءاللہ آپ خود اپنے ٹائم میں پڑھ سکتے ہیں. یہاں حدیث والا چیپٹر ختم ہوتا ہے. اچھا وہ پھر حدیث توڑتے ہیں اصل میں، کبھی ادھر حدیث توڑ لی، ادھر سے مروڑ لی. عام بندے کو تھوڑا پتہ ہے، تو وہ پھر اس طرح سے اپنے آپ فائدے کے لیے لیتے ہیں. اب تیسرا آ گیا، قرآن ہو گیا، حدیث ہو گیا، سنت. اچھا آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے دین کے اندر اگر کسی اجماع، پتہ نہیں اجماع کیا ہوتا ہے، ہم پہلے پڑھا ہوا، آپ ڈیٹیل میں نہیں جائیں گے. اجماع ہوتا ہے کسی چیز پہ جمع ہونا، کہ ہم یہاں بیٹھے ہیں، ہم کسی بات پہ اکٹھ کر لیں، کلیکٹیولی کوئی ڈیسیژن کر لیں، اس کو اجماع کہتے ہیں. کلیکٹیو ہونا ضروری نہیں کہ 10 بندے فیور میں اور 5 بندے، جمہوریت نہیں میں بات ہو رہی یہاں پہ. اجماع کا مطلب میجورٹی 99% لوگ ایگری کر لیں، ایک آدھ بندہ چھوٹ جائے وہ غلط بات ہے. تو صحابہ کرام کا اجماع تھا کہ مسیلمہ کذاب آیا تھا. تو کسی نے آپ نے پوچھا تھا مسیلمہ کے ساتھ کیا ہوا، تو ہوا یہ تھا کہ مسیلمہ آیا تھا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں آ گیا تھا یہ،
اور اس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک خط بھی لکھا تھا کہ مسیلمہ رسول اللہ کی طرف سے محمد رسول اللہ کی طرف، تو اپنے آپ کو رسول کہتا تھا. اچھا ایک مزے کی بات، ضمنی بات یہ بتا دوں کہ جتنے جھوٹے نبی آئی ہیں کسی نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ریجیکٹ نہیں کیا کہ وہ نبی نہیں اور میں نبی ہوں. سب نے ان کو نبی ضرور مانا ہے لیکن اپنے آپ کو ساتھ جوڑ دیا، نبی بنا لیا. تو اسی طرح مسیلمہ نے بھی کہا تھا کہ میں بھی نبی ہوں آپ بھی نبی ہیں، ان کو خط لکھا تھا. اچھا نبی کریم کے وسلم کے وقت میں تو ان کو کچھ نہیں کہا گیا، اس کو سما اتنے اس کی طاقت نہیں تھی، اس کو چھوڑ دیا گیا. لیکن وہ بندہ بھی تیز تھا باتوں میں، وہ بنو حنیفہ قبیلے کا تھا، اس نے بنی حنیفہ قبیلے کو توڑ لیا. اس نے باتوں میں ان کو، ان کے قبیلے کا تھا نا، اس نے باتوں میں ان کو کنوینس کر لیا کہ میں نبی ہوں، تو وہ ان کے پیچھے پڑ گئے، ان کے ساتھ لگ گئے. وہ پھر کیا ہوا، پھر مسلمانوں نے ان کے اوپر لشکر کشی کی. حضرت عمر کے دور میں ان پہ پھر ایک لشکر بھیجا گیا، پھر ان کو شکست دی گئی وغیرہ وغیرہ. یہاں پہ 2-3 باتیں میں بتا دوں آپ کو ذرا دھیان سے، یہ بھی قادیانی اپنے لیے یوز کرتے ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ اگر مسلمان سے لڑے تو اس کی جو مال غنیمت ہوتا ہے اس کا حکم علیحدہ ہے، اور کافر کا اگر مسلمان سے جنگ ہو اس کے مال غنیمت کا حکم علیحدہ ہے. پہلے مسلمان سے شروع کرتے. اگر مسلمان کی جنگ ہو، مثال کے طور پر جنگ جمل ہوئی، جنگ صفین ہوئی، حضرت علی اور حضرت عائشہ کی جنگ ہوئی، اس کے اندر کیا ہوا تھا کہ حضرت علی فاتح ہو گئے تھے، تو انہیں حضرت علی نے حضرت عائشہ کی جو فوج تھی نہ تو ان کو جنگی قیدی بنایا تھا، نہ ان کا مال لیا تھا، بلکہ ان کو باعزت رخصت کیا تھا. کیونکہ اسلام کا قاعدہ بھی یہی ہے کہ آپ مسلمان کا مال نہیں لے سکتا، نہ اس کی جان لے سکتا ہے، اللہ کہ جنگ ہو جائے وہ علیحدہ بات ہے. جنگ میں بھی نہیں ہونا چاہیے، بہرحال وہ بھی ٹھیک نہیں تھی، بہرحال ہو گئی. تو یہ قاعدہ یہ ہے. تو ان کے ساتھ جب جنگ ہوئی ہے بنو حنیفہ کے ساتھ، بائی دا وے ان کا امام حنیفہ سے کوئی لینا دینا نہیں. امام حنیفہ جو تھے اس قبیلے سے نہیں تھے، ان کا حنیفہ نام کسی اور وجہ سے پڑا تھا، وہ ایک علیحدہ بات ہے، میں اس کو نہیں چھیڑتا. لیکن یہ قبیلہ بنو حنیفہ جو تھا، ان سے جب جنگ ہوئی تو ان سے پھر انہوں نے ان کے جو بیوی ان کے بچے تھے وہ ان کو جنگ کے مردوں کو قتل کر دیا گیا، ان کا مال ضبط کر دیا گیا مال غنیمت کے طور پر، اور ان کی عورتوں کو قیدی بنا لیا گیا. اور اس میں سے ایک عظیم شخصیت پیدا ہوئی تھی. کسی کو یاد ہے حضرت امام حسن حسین کا ایک ستیلا بھائی تھا، اور بھی بھائی تھے لیکن ایک بھائی مشہور ہوا، اس کا نام محمد بن حنفیہ تھا. اصل میں ان کی جو والدہ محترمہ تھی حضرت علی کی بیوی بنی تھی، وہ اس میں ابو حنیفہ اسی حنفی کی قبیلے سے آئی تھی. وہ قید ہو کے آئی تھی، تو اسے پھر محمد بن حنفیہ حضرت علی کے بیٹے بنے. پھر ان سے بھی کافی زیادہ، ان سے ایک شیعوں کے کیسانی شیعہ بنتے ہیں، وہ انہی سے نکلے ہیں. اصل میں وہ علیحدہ کہانی ہے پھر، لیکن باہر وہ بھی یہاں پہ ذکر کیا. تو اس سے پتہ چلتا ہے قادیانی کیا کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ یہ جنگ ہوئی تھی نا اس مسلمہ سے، اس وجہ سے نہیں ہوئی کہ نبوت، وہ کہتے ہیں اس لیے تھی کہ اس نے ابتداد کیا تھا، اس نے بغاوت کی تھی، اس لیے ان کو سزا دی گئی. لیکن وہ بات غلط کرتے ہیں. اگر انہیں بغاوت کی ہوتی اور مسلمان ہوتے تو پھر یہ کام نہیں ہونا تھا، ان کی عورتوں کو نہیں لیا جانا تھا، ان کو عورتوں کو دے دیا گیا. اس کا مطلب یہ ان کو ہم غیر مسلم سمجھا تھا انہوں نے. بالکل صحیح. تو مسیلمہ اور اس کا گروپ جو تھا جنہوں نے جنگ کی وہ غیر مسلم سمجھے گئے تھے کیونکہ انہوں نے نبوت کا دعویٰ کیا تھا. یہ ان کے ایک سوال کا جواب یہ بھی ہے یہاں پہ. اچھا یہاں پہ صحابہ کا اجماع بھی ختم ہوتا ہے. تو صحابہ کا اجماع بھی یہی کہتا ہے کہ کوئی جھوٹا نبی آئے گا ہم اس کے خلاف جنگ کریں گے، ہم نہیں ایکسیپٹ کریں گے کسی کو، نبی آ ہی نہیں سکتا. اچھا پھر اس کے بعد علماء امت کا اجماع، یہ بھی سارے علماء نے جو ویری کلیئر. حضرت ابو حنیفہ نے تو بہت سٹرونگ بات کی، بہت سخت بات کی. اگر وہ کہتے ہیں کہ اگر کوئی بندہ آپ کے پاس آئے اور کہے میں نبی ہوں، اور وہ کہے کہ میں آپ کو معجزہ دکھا سکتا ہوں، اور آپ اسے پوچھے ایسا دکھاؤ معجزہ، تو آپ کافر ہو جائیں گے. کیوں کافر ہو جائیں گے؟ کیونکہ آپ کو یہ حق ہی نہیں ہے کہ اسے پوچھیں معجزہ دکھاؤ، کیونکہ آپ اس کو معجزہ دکھانے کا موقع دے دیا، مطلب آپ نے ایکسیپٹ کر لیا کہ وہ نبی ہو سکتا ہے. تو ابو حنیفہ تو کہتے ہیں کہ بندہ ہی کافر ہو جائے گا اگر جو یہ کہہ دے کہ مطلب کسی نبوت کے بارے میں سوچ بھی لے. اسی طرح سے اور بھی علماء کی ہے، میں ابھی نہیں اس کو پڑھتا کیونکہ زیادہ ہو جائے گا ذرا. تو تمام علماء، یعنی لب الباب یہ ہے کہ آج تک تمام صحابہ نے، تمام علماء نے، اور تمام جو بھی تابعین جب بھی کوئی جھوٹا نبی آئے اس کو انہوں نے اس کو توڑا، رد کیا، اس کو کافر ہی سمجھا ہے. تو یہ چیز ہمیں کلیئر ہونی چاہیے. اچھا ابھی بہت سی چیزیں کور کرنے کو ہیں، میں اس کو شارٹ کر کے اب جاتے ہیں، جمپ کرتے ہیں. حضرت ابھی تک ہم نے وحی کی بھی بات کر لی، نبوت کی بھی بات کر لی، امت کی بات بھی کر لی. اب ہم بات کرتے ہیں حضرت عیسیٰ کے بارے میں. اچھا ہم حضرت عیسیٰ پہ جمپ کرتے ہیں سیدھا. یہ بہت ساری اس کے اندر تفصیلات ہیں، ہم اس کو چھوڑ دیتے ہیں. ایک چھوٹا سا ضمنی پوائنٹ ہے، سوری میں نے کہا یہ شیئر کر دیں گے پھر پڑھ لینا سب. ہاں نبی کی ضرورت ہی کیوں؟ میں نے پہلے آپ کو بتایا تھا نبی کی ضرورت تب پڑتی ہے یا تو ہمارا قرآن کمپلیٹ نہ ہو، یا اللہ کی ہدایت پوری نہ ہو،
یا کوئی چیز قرآن میں تحریف ہو جائے, جیسے بائبل کے اندر تحریف ہوگی, چینج کر دیا گیا, تو اب ہمیں اس نئے حکم نئی چیز کی ضرورت ہے. ہمارے دین کے اندر کسی چیز کی ضرورت ہے. قرآن خود کہتا ہے, کوئی ہے کسی کی ہمت اس کے اندر ایک آیت 10 آیت بنا لے, 10 نہیں تو ایک بنا کے دکھا دے. قرآن کا کھلا چیلنج ہے, ڈے 1 سے اب تک بھی چیلنج وہیں قائم ہے. کسی کی ضرورت نہیں ہوئی کہ اس کے بارے میں ایک آدمی لے کے آئے. تو نہ تو کوئی قرآن توڑ سکتا ہے, اور قرآن خود کہتا ہے کہ میں مکمل ہوں, اور قرآن میں اللہ تعالیٰ خود کہتے ہیں کہ میں نے آپ کی شریعت مکمل کر دی. پھر نبی کے وسلم نے حجۃ الوداع پہ بھی کہہ دیا کہ تمہارے اوپر میں نے دین مکمل کر دیا. تو ہمارے دین میں گنجائش ہی نہیں کسی اور کے نبی کے آنے کی, تو اس لیے نبی کی ہمیں ضرورت ہی نہیں اس وقت. اچھا جی, اب آ گئی مسیح موعود. اچھا, مسیح کے بارے میں یہ آپ کو سمجھ لیں کہ ایک تو حضرت عیسیٰ نے آنا ہی ہے, اس کے علاوہ جو یہودی ہیں وہ بھی اور عیسائی بھی ایک مسیح کا انتظار کریں. مسایہ بولتے ہیں, اسے کس طرح سے ورڈ یوز کرتے ہیں. وہ جو لوگ ہیں وہ بھی ایک نبی کا یا کسی مسیحا کا انتظار کر رہے ہیں. اصل میں تو ان کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آنا تھا, انہوں نے ان کو مانا ہی نہیں, تو لیکن وہ ابھی بھی وہ انتظار کر رہے ہیں. تو اچھا, اس نے کیا کیا, مرزا نے یہ کیا, اس نے یہ کہا کہ وہ جو مسیح تھے وہ فوت ہو گئے, وہ اس سولی پہ نہیں چڑھے تھے, سولی سے بچ کے نکل آئے تھے, پھر وہ زندہ رہے, پھر وہ کشمیر چلے گئے, ان کی پھر انتقال کشمیر میں ہوا, ان کا وہاں پہ مقبرہ بھی بنا ہوا ہے. تو وہ یہ کہتے ہیں وہ ختم ہو گیا, میں آ گیا اس کی جگہ. اور پھر آپ کی دلیل بھی دیتے ہیں, وہ آپ کو دکھاتا ہوں کیسے. اس سے پہلے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا کہتے ہیں عیسیٰ کے بارے میں. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے, ضرور اتریں گے تمہارے درمیان ابن مریم حاکم عادل بن کر, اور پھر وہ صلیب کو توڑ ڈالیں گے اور خنزیر کو ہلاک کریں گے. تو اس سے مطلب کیا, اس کا مطلب یہ ہے کہ مسیح آئیں گے. جو صلیب توڑنے سے مطلب ان کا یہ تھا کہ صلیب ان کی سمبل ہے, اس کا نشانی ہے اس کی, ان کے دین کی, تو اس کو ختم کر دیں گے, یعنی عیسائیت کو ختم کر کے ان کو مسلمان بنا دیں گے. تو وہ بھی ایز اے مسلم آئیں گے, مطلب یہ اس کا یہ ہے. اچھا جی, اس کے بعد جی اچھا, پھر ایک اور یہاں پہ ایک حدیث ہے, یہ بھی بہت اچھی حدیث, ساری حدیث اچھی ہوتی ہیں, لیکن یہ بھی میں نے صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا کہ پھر عیسیٰ ابن مریم نازل ہوں گے اور مسلمانوں کا امیر ان سے کہے گا آئیے آپ نماز پڑھائیے. وہ کہیں گے نہیں, تم خود ہی ایک دوسرے کا امیر ہو, اور وہ عزت کا لحاظ کرتے ہوئے کہیں گے جو اللہ نے اس امت کو دی ہے. ہماری امت کو اللہ تعالیٰ نے اسپیشل عزت دی ہے سب سے. کنتم خیر امتی اللہ تعالیٰ نے ہمیں کہا ہے, سورہ عمران میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں. تو اس وقت جو سامنے منصب کھڑا ہو گیا امامت ہو گئے امام مہدی. امام مہدی کوئی نبی نہیں ہوں گے بلکہ ایک امام ہوں گے. اور اس سے ایک اور چیز پتہ چلتی ہے کہ اس وقت امامت یا خلافت قائم ہو چکی ہوگی. ایک مسلم کا امیر ہوگا, امارت قائم ہوگی, دمشق میں اس کا ہیڈ کوارٹر ہوگا, امام مہدی مسلح پہ کھڑے ہوں گے, اور پیچھے سے ایک مینار سے وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول ہوگا, اور وہ آ کے وہاں تشریف لائیں گے اور لوگ ان کو پہچان لیں گے. اللہ تعالیٰ ان کو اصلاحی دیں گے کہ لوگ ان کو پہچان لیں گے. ان کی پہچان بھی یہاں بتائی ہے انہوں نے. تو وہ ان کو عزت دیتے, بہادر وہ نبی تھے اپنے وقت میں, نبی ابھی نبی ہیں لیکن ہم بحیثیت امتی آ رہے ہیں. تو وہ امام کہیں گے آپ آئیں نماز پڑھائیں, تو وہ کہیں گے نہیں آپ پڑھائیے, یہ آپ کا ہی حق ہے, یہ آپ کی امت کا حق ہے, میں آپ کا مقتدی بن کے کھڑا ہوں گا پیچھے. اچھا, کوئی سوال ہے تو پوچھ لیں ساتھ ساتھ. اچھا جی, اچھا پھر اس کے بعد وہ کیا ہوگا, پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس وقت دجال کا پورا زور ہوگا. دجال جو ہے اصل میں یہودیوں کا سربراہ بن جائے گا اس وقت. اور مولانا صاحب بڑی اچھی آگے بات کرتے ہیں آگے جا کے کہ اس وقت سارے یہودی اکٹھے ہو جائیں گے اسرائیل میں, اور اب ابھی یہی کچھ ہو رہا ہے, اور اس مسلمان پہ بہت سخت وقت آئے گا, وہ بھی ابھی یہاں ذکر ہوگا اس کا بھی. اچھا, تو یہ سارا ان کا ذکر ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ وہ سفید مینار کے پاس زرد رنگ کے 2 کپڑے پہنے ہوئے 2 فرشتوں کے بازوؤں پر ہاتھ رکھے ہوئے اتریں گے. وہ سر جگائیں گے تو ایسے لگے گا جیسے پانی قطرے ٹپ رہے ہیں. تو ان کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک بتا دیا, ان کا سراپا بتا دیا. تو پھر اسی طرح سے وہ ساری بات کی. پھر کیا ہوگا, یہاں سے ابن مریم دجال کا پیچھا کریں گے. دجال کو پتہ چل جائے گا کہ وہ آ گئے, تو وہ بھاگے گا. دمشق سے بھاگ کے پہلے ایک اور جگہ جائے گا, اس کے نام کا جگہ کا نام ہے کچھ میرے ذہن میں نہیں ابھی, وہاں جائے گا, اور وہاں سے آگے بھاگ کے لد چلا جائے گا, اور لد پہ جا کے پھر وہ پکڑا جائے گا, ایک جگہ کا نام ہے, اور وہاں پہ وہ قتل ہو جائے گا. اچھا جی, پھر اس طرح 10 نشانیاں بتائی گئی ہیں قیامت کی. میں اس کو بھی نہیں ابھی چھیڑتا, زیادہ ہو جائے گا یہ بھی. بہرحال تو خلاصہ یہ ہے کہ
حضرت عیسیٰ بالکل باہر ہے کہ انہیں آنا ہے مسیح موعود کے طور پر، احادیث میں موجود ہے، ویری کلیئرلی بتایا گیا ہے کب آئیں گے، مطلب کس طرح سے آئیں گے سارا کچھ، تو وہ آگے پھر اس دجال کو قتل کریں گے. اور یہ جو بندہ بات کر رہا ہے یہ غلط بات کر رہا ہے کیونکہ یہ انڈیا میں بیٹھا ہوا ہے، تو یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اچھا ان احادیث سے کیا ثابت ہوتا ہے؟ کوئی بندہ پڑھے گا؟ میری تھوڑی بریک آ جائے گی. جو شخص بھی ان احادیث کو پڑھے گا وہ خود دیکھ لے گا کہ ان میں کسی مسیح موعود یا مسیح یا بروز مسیح کا میں سے کسی کا کوئی ذکر نہیں ہے، نہ ان میں سے سمجھ کی کوئی گنجائش ہے کہ کوئی شخص اس زمانے میں کسی ماں کے پیٹ اور باپ کے نطفے سے پیدا ہو کر یہ دعویٰ کر دے کہ میں ہی وہ مسیح ہوں جس کے آنے کی سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے پیشن گوئی فرمائی. یہاں تک ہاں جی میرے کو ویری کلیئر ہے کہ وہ بندہ جو تھا مسیح جو بندہ تھا وہ مرزا، وہ پیدا ہوا تھا بیٹے، اس کا باپ بھی تھی اس کی ماں بھی تھی، تو وہ تو حصہ ہو ہی نہیں سکتا نا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ویری کلیئر بتا دیا کہ یہ نہیں ہو سکتا. اچھا یہ چیز، اچھا جی پھر اسی طرح سے دوبارہ یہ پڑھ دیں ذرا. دوسری بات جو اتنی ہی وضاحت کے ساتھ ان احادیث سے ظاہر ہوتی ہے کہ وہ یہ ہے کہ حضرت عیسیٰ ابن مریم کا یہ دوبارہ نبی مقرر ہو کر آنے والے شخص کی حیثیت سے نہیں ہوگا، نہ ان پر وحی نازل ہوگی، نہ وہ خدا کی طرف سے کوئی نیا پیغام یا نئے اس کو چھوٹا کر دیں نیچے احکام لائیں گے، نہ وہ شریعت محمدی میں کوئی اضافہ یا کوئی کمی کریں گے، نہ ان کو تجدید دین کے لیے دنیا میں لایا جائے گا، نہ وہ آ کر لوگوں کو اپنے اوپر ایمان لانے کی دعوت دیں گے، اور نہ وہ اپنے ماننے والوں کی ایک الگ امت بنائیں گے. تو ہاں بہت کلیئر ہے، میں نے اس میں کوئی ایکسپلینیشن دینے کی ضرورت ہی نہیں بنتی. تو کاشف سوال یہ ہے کہ اس مرزا قادیانی نے، ہم جنرل پیپل تو بہت کم ہی یہ سنتے ہوں گے کہ اس نے اپنے آپ کو عیسیٰ بولا ہے، جنرلی تو یہی لگتا ہے نا کہ اس نے اپنے آپ کو نبی محمد مطلب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ذلی نبی بولا ہے. تو یہ والی بات اب مشہور ہے اس کرنٹ قادیانیوں میں کہ مرزا قادیانی جو تھا وہ عیسیٰ بھی تھا. ہاں وہ تو بڑی مزے کی بات ہے، آگے آئے گی. وہ کہتا تھا، اس کے اپنے الفاظ ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے پہلے مجھے عیسیٰ بنا دیا، حضرت مریم بنایا، میرے پیٹ کے اندر عیسیٰ کو مطلب بنایا، پھر میں خود بخود ہی مریم سے عیسیٰ بن گیا، پھر میں خود ہی عیسیٰ سمو پیدا ہو گیا. پتہ نہیں اس طرح کی باتیں کی ہوئی ہیں، کلیئر کتاب میں لکھا ہوا انہوں نے. لیکن آج کا قادیانی ایک نارمل جنرل قادیانی وہ تو عیسیٰ نہیں سمجھتا نا اپنے مرزا غلام کو. میرا تو خیال سمجھتا ہوگا جی، نعمان بھائی سمجھتا ہوگا، یہی تو مسئلہ ہے. بڑے پکے ہوئے ہیں، کیونکہ اگر وہ عیسیٰ سمجھتا نا تو کرسچن اس طرح سے سپورٹ نہیں کرتے. میرا خیال ہے کرسچینٹی کو اتنا زیادہ نقصان بھی نہیں ہوتا، ان کو پرواہ بھی نہیں ہے، وہ نہیں پرواہ کرتے، وہ نہیں پہنچتے ہوگی. ابھی جس طرح یو کے میں ایک سب سے بڑی مسجد ان لوگ یہاں پہ میرا خیال لیسٹر میں بنی ہے آئی تھنک، جو کہ آفیشیل ماسک ہے سب سے بڑی، اس ون آف دا بگیسٹ ماسک ان یو کے، تو ان لوگوں نے بنائی. اچھا ہاں تو ایسے مطلب لیسٹر میں یا اس سے نارتھ پہ کر کے ہے، لیکن ڈیفینیٹلی اچھا جماعت خانہ کہتے ہیں نا، نہیں وہ تو آپ خانی کہتے ہیں، آپ خانی جماعت خانہ کہتے ہیں. بہرحال بڑی جگہ پہ ہیں، بہت جگہ پہ ہیں، صحیح بات ہے، بہت ووکل ہیں، ووکل ہیں، صحیح بات ہے. سپورٹ ہے نا ان کو، بہت زیادہ سپورٹ ہے ان کو، بالکل ایسی، بالکل ایسی. اچھا آپ تھوڑے لطیفے آ رہے ہیں ان کے نا، ان صاحب کے لطیفے ابھی آئیں گے، اس پہ بات ختم کرتے ہیں. پہلی بات تھوڑا نقشہ سمجھ لیں، یہ نقشہ تھوڑا سا ہے، اور بائی دا وے یہودی سارا ایریا کہتے ہیں ہمارا ہی ہوگا. یہ شام ہے، نیچے اردن ہے، نیچے یہاں پہ سعودیہ ہے. تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام دمشق میں آئیں گے، پھر جو یہ سارا ایریا جو سو یہودیوں کے قبضے میں ہوگا. اس وقت بھی یہودیاں کم کنٹرول ہو رہا ہے تقریباً، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشین گوئیاں پوری ہو رہی ہیں، سارے اکٹھے بھی ہو رہے ہیں اور قبضہ بھی کر رہے ہیں آہستہ آہستہ. مسلمانوں کے لیے بہت تنگی ہو گئی مطلب. تو کیا ہوگا پھر ادھر سے بھاگے گا، یہاں پہ آگے سے پکڑا جائے گا، لیکن قتل وہاں لد پہ جا کے ہوگا وہ. ٹھیک ہے، یہ ذہن میں رکھنا بھی نقشہ آپ نے. اچھا آپ دجال نبی حضرت عیسیٰ علیہ السلام وہاں آئیں گے، وہ وہاں پہ آئیں گے اوپر. اچھا جی اس کے بعد اچھا آپ پہلا لطیفہ آ گیا. نعمان بھائی لطیفہ آپ کے منہ سے اچھا لگتا ہے تو آپ کون سا یہ والا. اس نے یعنی اللہ تعالیٰ نے براہین احمدیہ کے تیسرے حصے میں میرا نام مریم رکھا. یہ بائی دا وے وہ خود کہہ رہا ہے، وہ خود کہہ رہا ہے مرزا صاحب. ہاں ہاں. پھر جیسا کہ براہین احمدیہ سے ظاہر ہے 2 برس تک صفیت مریمیت میں میں نے پرورش پائی. صرف مریمیت میں مریم بن گیا نا. پھر مریم کی طرح عیسیٰ کی روح مجھ میں نفخ کی گئی اور استعارے کے رنگ میں مجھے حاملہ ٹھہرایا گیا. اور آخر کئی مہینے کے بعد جو 10 مہینے سے زیادہ نہیں بذریعہ اس الہام کے جو سب سے آخر براہین احمدیہ کے حصے 4 میں درج ہے، مجھے مریم سے عیسیٰ بنایا گیا. پس اس طور سے میں ابن مریم ٹھہرا.
क्लियर चैंपियन भाई। है। ईसा भी बन ये गया, बन जाता है, मरियम भी बन गया, ईसा भी बन गया, हर ये चीज। सब बन रही है। अच्छा पहले वो ये मरियम बना, नहीं पहले उसको मरियम बनाया, हाँ। हजरत मरियम बना के अपने पेट में वो सिफ्ते मरियमियत में, हजरत मरियम में 2 साल, मरियम बना रहा पहले, हाँ। फिर उसके अंदर प्रेगनेंसी हुई, हाँ, अब फिर मैं ही पैदा हुआ। अच्छा, सारे प्रोसेसेस उसने कंप्लीट खुद ही हो गया सारा कुछ। अजीब आदमी है। ये देखें, ये पहले मरियम बने, फिर हमला हुआ, फिर पेट से इब्ने ईसा बन के खुद ही पैदा भी हो गए। लेकिन मसला ये हुआ कि हज़रत ईसा ने तो दमिश्क में आना था, ये पैदा हो गया उधर कादियान में। ये इसका मसले का हल उन्होंने फिर क्या किया, उन्होंने मसले का हल इस तरह से किया, अपने मसले भी हल करने थे ना। उन्होंने कहा जी कि असल में हुआ ये कि दमिश्क जो है ना, दमिश्क जगह का नाम नहीं है, वो एक ऐसी जगह जहाँ पे बहुत सारे झूठे लोग रहते हैं, मतलब जजीदी टाइप के लोग रहते हैं, पलीद लोग रहते हैं। तो मेरे इलाके में पलीद लोग रहते हैं, तो इसलिए ये इलाका भी दमिश्क ही है। उसने दमिश्क क्लियर कर दिया। ठीक है जी, इस तरह अब दूसरा मसला पैदा हो गया। जी सॉरी, पहली वाली बात वो तो एक बाप से पैदा हुआ था, वो उसको उसने कैसे नलीफाई किया? बस वो तो अब असल में तो वो कह रहा ना उसके पेरेंट्स थे ना रियल लाइफ में, वो इतना की बातें नहीं ना सोची जाती हैं उसको अब। कैसे वो सारी पता जो कि- बात कर रहे हैं ना इस कॉन्टेक्स्ट में, वो कर रहा है कि मेरी जो रूह है ना वो इस सारी ट्रांजिशन में से गुजरी, जो मेरे अंदर रूह है लेकिन वो आज का सारी ट्रांजिशन में से होती हुई मैं मरियम भी बना, मैं ईसा भी बना, मैं वो सारी चीज वो उसकी वो अपनी रूह को कह रहा है कि आजकल का पढ़ा लिखा कादियानी इसमें हंसना खुद नहीं होगा। आजकल का जो पढ़ा लिखा कादियानी होगा, या फिर अंधा बिलीव चल रहा है। ये अंधा बिलीव है ना, जब आप किसी को अपने उसमें ले लेते हैं, प्राय में ले वश में लेते ले लेते हैं, हैं। हाँ बिल्कुल, तो वो आप जो भी कहते हैं वो होगा। नहीं, इसको ना गौर करें, बाकी कौन सी बातें सही हो रही हैं इसकी, जो साइंस के मुताबिक ठीक है, सारे भी वो शुभ साहब जो है शुभ वाला हिसाब है। वो एग्जांपल देखें कितने लोग अल्लाह अकबर। अच्छा, अगली बात सुने, आगे कहता है, आगे का और मसला पैदा हो गया। अब हज़रत उन्होंने तो मीनारा से उतरना था ना, अब मीनारा भी नहीं था। उस केस में ये ना था कि ईसा ने बाद में आना था, मीनारा ने पहले होना था। अब इस मसले में ये हुआ, इन्होंने क्या किया, मीनारा अपना खुद बना लिया। वहां पे इन साहब ने अपना मीनारा खुद ही बनवा लिया अपनी जिंदगी में कि मैं उसी उतर रहा हूँ। अच्छा, मुझे इससे देखते लग रहा है कि इसका फोकस ज्यादा ना, फिर उसने कहा कि नबी छोड़ो, मैं ईसा बनता हूँ तो ज्यादा बेनिफिट रहेगा। ऐसा लग रहा है। वो इस तरह के चक्कर है। हाँ, कि- उसमें नबी बनने का चांस ज्यादा था ना, नबी वो तो आना ही आना था उन्होंने तो वो अपने आप अच्छा, को जो अगला नबी ईसा से कनेक्ट कर दिया। अच्छा, कि जो अगला नबी ऐसा ही किया ना इसने, अगला नबी आने, एक ही आना था ना नबी। उससे कनेक्ट कर दिया। ठीक है। अच्छा, सबसे मजे का लतीफा अब होना है। अच्छा, आखिरी पॉइंट ये था कि हज़रत ईसा ने उसको कत्ल करना था दजाल को लुद के मुकाम पे, तो ये भाई साहब तो पंजाब में बैठे थे। अब क्या किया जाए, अब इसका क्या जवाब दिया? कोई बंदा सोचे, अगर किसी के जहन में कोई जवाब आता है, पंजाब में कहीं लुत्फ निकाल लिया होगा। सोचे। लुधियाना बिल्कुल सही बात, यही उन्होंने कहा। ये देखे, ये देखे, उन्होंने यही बिल्कुल कहा। ये देखें, ये आखिरी लाइन लिखी हुई है। मान भाई आपके मुंह से ये अच्छी लगती है ये, तो बस जब दज्जाल के बेजा झगड़े कमाल तक पहुंच जाएंगे, तब मसीह मऊद जुहूर करेगा और इसके तमाम झगड़ों का खात्मा कर देगा। लेकिन जब इससे भी बात ना बनी तो साफ कह दिया कि लुध से मुराद लुधियाना और इसके दरवाजे पर दज्जाल की कत्ल से मुराद ये है कि इशरार की मुखालफत के बावजूद वहीं सबसे पहले मिर्जा साहब के हाथ पर बैत हुई। तो हर चीज का जवाब उन्होंने निकाल दिया। यहीं पे ये खत्म होती है। तो कोई सवाल है तो पूछ लें, नहीं तो फिर इसकी इस बात से क्या मुराद है कि वो तो दज्जाल का कत्ल होना है ना। तो कह रहे दज्जाल मतलब जो ऐसे लोग जिन्होंने दूसरे मज़ाहिब कबूल किए हुए थे, वो मेरे हाथ पे बैत कर देंगे तो उनके मजहबों का दज्जालियत खत्म हो, दज्जालियत खत्म हो। बस इस तरह की बातें बनानी थी उसने। कौन सा उसने ये कहा कि दज्जाल फिजिकल नहीं है, दज्जाल जो है वो एक सोच है, तो उस सोच को मैं खत्म कर रहा हूँ। मेटाफोरिकल, आप अकल के लिए ना सोचें, अगर वो इतने सोचने वाला होता तो ये मसला ही ना बनता। अच्छा, एक ये है कि हमने मिर्जा के मुतालिक सारी बात करी, वो जो आम कादियानी है। अब फर्ज करें कि जिस तरह के हम माशरे के अंदर अक्सर आप सुनने को मिलता है कि किसी ने इसको मार दिया, उसको जला दिया, इसको ये कर दिया, ठीक है, वो एक शायद उसने ये सोचा होगा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, जिन्होंने आपने भी जिक्र करा, उस दौर में मार दिया करते थे, अभी भी मार दो सबको। अगर किसी के साथ मजहब से हटके ज्यादती किसी तौर पर हो रही है, तो आपका क्या तासुर है उस मुतालिक, कि आप क्या कहते हैं कि आपका सॉफ्ट कॉर्नर होना चाहिए या आप आंखें बंद कर लें या Being आंखें बंद human. कर लें? जी हाँ, अकली लिहाज being a Muslim। इंसानियत के तौर पर बात है। नहीं, कत्ल नहीं होने देना चाहिए। कत्ल बदल मैं पहले भी कहा था। मैं कह रहा हूँ कि हाँ आप क्या अपने मुंह बंद कर लें, आंखें बंद कर लें, कान बंद कर लें, मैं
बिल्कुल वो नहीं है। दीनी लिहाज से नहीं, दीनी लिहाज से देखें, जो उलमा सही तैयब उलमा वो कहते हैं इनको ना मारा जाए, इनको कत्ल ना किया जाए, ये सही तरीका नहीं है, इनकी जगह ना जलाई जाए, इनके बच्चों को ना मारा, ये गलत तरीका, ये ठीक नहीं है। असल में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये तरीका था ही नहीं। ज़ाती लेवल पर तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी किसी ने उनसे ज्यादती भी की तो कुछ नहीं कहा। सॉरी, जो थे वो क्या नाम थे, जो सबसे ज़्यादा मशहूर थे वो मुनाफिक, क्या नाम था, नाम मेरे ज़हन में नहीं, अब्दुल्ला बिन अबई, उनको भी उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ नहीं कहा, उसका जनाजा तक पढ़ा दिया। तो अब उन्होंने जनाजा पढ़ा दिया, अब हम खामोश हैं। मैं खुद समझने की कोशिश कर रहा हूँ। हमें अक्ली लिहाज से पहले अपने आप को तैयार करना है। ज्यादातर लोगों को, मुझे भी नहीं पता ये सारी बातें, जब तक मैंने पढ़ी नहीं थी। जब मैंने पढ़ी है तो मुझे समझ में आई कि ये असल मसला है। असल मकसद है कि इस पूरे से हमें मिसाल मिलती है जो हनफिया जो जगह थी मुस्लिमा वाली, मुसलमा का कज़ाब की, बनु हनीफा, उधर कोई सिविल वॉर तो की मिसाल तो नहीं है ना कि मुसलमान जाके अपनी तई कत्ल कर दिया करते थे, बल्कि बाकायदा स्टेट वॉर की गई थी। यही बात है, बाकायदा वॉर की गई। हमें सीखना है, हमें प्रमोट करना है, हमें उनसे डिबेट करनी है, फिर उनको कन्विंस करने की कोशिश करनी है कि वो हमारे दीन की तरफ वापस आ जाए। सबसे बड़ा अगर इसमें बेनिफिट ये देखा जाए कि कादियानी फिरका हमारे दावती लिहाज से बहुत हमारे लिए बेनिफिट है, क्योंकि एक नॉन मुस्लिम को तो आपने बहुत सारी चीजें मनवानी है। एथियस्ट को अगर शुरू करना है तो पहले उसको अल्लाह के एग्जिस्टेंस, गॉड की एग्जिस्टेंस मनवानी है, बहुत सारी चीजें मनवानी है। इनको तो ना कुरान मनवाना है, ना अल्लाह मनवाना है, ना लिस्ट ऑफ चीजें नहीं मनवानी, सिर्फ ये मनवाना है कि ये सब बेकार बातें हैं और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी थे और तुम ईसा नहीं हो। तो और मुसलमान हो जाएगा। और कितने मिलियंस ऑफ कादियानी मुसलमान हो रहे हैं रेगुलर बेसिस पे, लेकिन वो सही नहीं है। मैं उस पे इख्तिलाफ है मेरा कि इनसे डिस्कनेक्ट हो जाना या इनको बिल्कुल नफरत की नजर से देखना, तो मैं नहीं समझता। मैं समझता हूँ कि बीइंग ह्यूमन आप इनके साथ इनको दावती नजर से देखें कि यार इस बंदे को पकड़ के उसको मुसलमान करना है किसी तौर पे, क्योंकि अगर आपने किसी को मुसलमान कर दिया तो वो उसकी भी आखिरत बन जाएगी ना। बिल्कुल सही, दुरुस्त बात है आपकी। हाँ।